أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ التوبہ کی دو آیات کی تلاوت کی گئی ہیں، آیت نمبر 73 اور 74. سورۃ التوبہ 10ویں پارے سے شروع ہوتی ہے اور 11ویں پارے پہ ختم ہوتی ہے. سورہ نمبر 9 ہے، پارہ نمبر 10 اور 11، اور یہ مدنی سورہ ہے. مدنی سورہ میں بھی آخری زمانے کے سورہ ہیں. اب کل اس میں جو ہیں 16 رکوع ہیں اور 129 آیات. لیکن آج میں جو آیت پڑھا ہوں، یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب سختی کیجئے کفار پر بھی اور منافقین پر بھی. تو آج میں نفاق کے تعلق سے جو ہے ایک بات آپ کے سامنے رکھوں گا، اور نفاق کے تعلق سے جو ہے تمام امت مسلمہ کو منع کیا گیا ہے کہ کسی کو بھی آپ منافق نہیں ڈکلیئر کر سکتے، کیونکہ نہ مومن کی گواہی دے سکتے کہ یہ پکا مومن ہے یہی جنت میں جائے گا، اور نہ کسی کو بول سکتے کہ یہ جو ہے منافق ہے یہ جہنم میں جائے گا. ایمان بھی اندر کی کیفیت کا نام ہے اور نفاق بھی اندر کی کیفیت کا نام ہے. آپ زیادہ زیادہ چیلنجنگ انداز میں مسلم کی جو ہے گواہی دے سکتے ہیں کہ یہ کلمہ پڑھتا ہے یہ مسلم ہے، اور یہ کلمہ کا انکار کرتا ہے تو یہ کافر ہے. مومن کون ہے؟ اس کے علامات. منافق کون ہے؟ اس کے علامات. اور پھر دور صحابہ میں جو اسٹرگل ہوئے تو انہی علامات سے چھن کر کے کچھ لوگ آئے، تو اس میں سے جو بہت سارے لوگ سمبل آف مومن بن گئے، جیسے آپ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مومن کہہ سکتے ہیں، عمر فاروق کو مومن کہہ سکتے ہیں، عثمان غنی کو مومن کہہ سکتے ہیں، علی مرتضیٰ کو مومن کہہ سکتے ہیں. یہ لوگ اپنے جو ہیں ایمان کا ثبوت اتنا زیادہ دیے کہ اب اس کے اس میں شک ہی نہیں رہے. باقی آج کے دور میں کسی مسلمان کے بارے میں، بڑے سے بڑے عالم کے بارے میں بھی آپ گارنٹی سے نہیں کہہ سکتے کہ یہ مسلم ہے، یہ مومن ہے، یہی جنت میں جائے گا. ہاں، علامات ہیں کہ ہاں نماز کا پابند ہے تو مومن ہے، روزے کا پابند ہے تو مومن ہے. اسی طرح نفاق کے بارے میں بھی آپ کسی کا تعین کے ساتھ نام لے کر کے نہیں بول سکتے، یہی منافق. کیونکہ کمزوری اگر ہے، جھوٹ بولتا ہے، تو اب بشری کمزوری بھی ہو سکتی ہے اور ایمانی کمزوری بھی ہو سکتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے جو ہے پورے اسٹرگل میں جو 23 سال جو ہے جد و جہد چلی، خاص طور سے اس میں جو 13 سال کے بعد جو ہے مدینہ کے جو اسٹرگل تھے، اس میں جن لوگوں نے ایمان کا اپوز کیا یا ایمان کے تقاضے کا پوز کیا، تو اس میں سے چھن کر کے ایک پرسنالٹی ایسی آ گئی جس کے بارے میں ڈکلیئر ہو گیا کہ ہاں یہ منافق ہے، بقیہ کے بارے میں پردہ ڈالا گیا اور ایک کو جو ہے ہائی لائٹ کر دیا گیا، تاکہ اس کی زندگی کو آپ اسٹڈی کر لیجئے اور اس کے ذریعے سے آپ منافق کو پہچان سکتے ہیں. تو رئیس المنافقین یعنی منافقوں کا جو سردار تھا، وہ کسی نہ کسی بہانے سے اس کا نام اوپن ہو گیا. تو لہذا ایک جو ہے آپ کے پاس کیریکٹر آ گیا،
اب اس کیریکٹر سے جتنے کیریکٹر میچ کھائیں گے اس کے بارے میں منافق کا جو ہے فتویٰ لگ جائے گا. گرچہ منافق ہم کسی کو نہیں کہیں گے لیکن ایک سمبل آف نفاق آپ کے سامنے آ جائے. تو میں یہ چاہتا ہوں, میں یوٹیوب پہ بہت دیکھ رہا تھا کہ کوئی بھی آدمی ایسا ہے کیا کہ جو ہے عبداللہ بن ابی کے بارے میں پورا تفصیل سے کوئی گفتگو کیا, تو مجھے تو کہیں نظر نہیں آیا. تو میں سوچا کہ جو ہے یہ اسلامی ریولوشن جو چل رہا تھا تو اس میں ایک طرح تو مسلمان تھے صحابہ کرام جن کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیڈ کر رہے تھے, ایک طرف کفار مکہ تھے جس کو ابو جہل ابو سفیان لیڈ کر رہے تھے, ایک طرف یہود تھے جس کو جو ہے ان کو علماء لیڈ کر رہے تھے, ایک طرف نصارہ تھے وہ ان کو جو ہے لیڈ کر رہے تھے. لیکن ایک مسلمانوں میں سے ایک گروپ تھا جو ففتھ کالمنسٹ کے ٹائپ پہ تھا منافقین, اس کو جو عبداللہ بن ابی لیڈ کر رہا تھا. اور اس کے بارے میں ہم جانتے ہیں, ہمارے عوام جانتے ہیں, تو کیسے آج کے دور میں پہچان پائیں گے کہ کون منافق ہے کون نہیں ہے؟ تو آج میں کوشش کروں گا کہ عبداللہ بن ابی کے جو ہے پورے 10 سال کا کیریکٹر آپ کے سامنے رکھ. اب پھر جو لاسٹ جو ہمارا درس ہوا تھا اس میں جو آپ کو یہ بتایا گیا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بھی نماز جنازہ کے لیے تیار ہو گئے اور اس کو بھی کفن کے طور پر اپنا کرتا دینے کے لیے تیار ہو گئے, تو پھر اس سے اندازہ ہوگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کتنا زیادہ ہے کہ جس آدمی نے پورے جو ہے زندگی پریشان کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, ان کو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آؤٹ آف وے جا کر کے جو ہے ان کی مغفرت کی خواہش ظاہر کی اور اخلاقی لحاظ سے ان کو بھی جو ہے ان کے گھر والوں کو دل دکھانے کی کوشش نہیں. ورنہ عام طور سے آپ جانتے ہیں جو آدمی ایک موقع سے آپ کو جو ہے تکلیف دیا ہو یا ذلیل کرنے کی کوشش کیا ہو تو آپ کو موقع مل جاتا آپ کہیں گے پوری دنیا کو تو معاف کر سکتا ہوں اس کو تو نہیں کروں, پوری دنیا کو تو چھوڑ سکتا ہوں اس کو تو نہیں چھوڑوں. تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ایک پروفٹ ہی کا دل گردہ تھا جو عبداللہ بن ابی کے بھی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے تیار ہو گئے. اور جب بتایا گیا کہ آپ کو تو بتایا گیا کہ آپ 70 مرتبہ بھی جو ہے آپ استغفار کریں گے پھر بھی اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ میں معاف نہیں کروں گا, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجھے امید ہو کہ 70 جو گنتی کے حساب سے اگر ہوتی نا تو میں 70 مرتبہ پڑھ لیتا. لیکن یہاں پر 70 جو ہے انکاؤنٹیبل کے معنی میں آیا ہے, لیکن اس کے بیٹے کی ریکویسٹ ہے اور ایک گنجائش نکل رہی ہے تو میں جو ہے اس بیٹے کے تسلی کے لیے میں پڑھ, اس بیٹے کے تسلی کے لیے میں اپنا کرتا بھی دینے کے لیے تیار, اپنا لعاب دہن بھی اس کے منہ میں ڈالنے کے لیے تیار. تو یہ عبداللہ بن ابی کا کیریکٹر جو ہے آج ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں تاکہ جو ہے یہی ہمارے یہاں عام طور سے لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ جیسے جو ہے ایک طرح ابو جہل اور ایک طرح جو ابو سفیان بس آرام سے ہو گیا معاملہ, تو معاملہ ایسا نہیں تھا, ان کو بھی ٹیکل کرنا پڑ رہا تھا اور یہ جو ہے آستین کے سانپ کے معنی. پھر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ریولوشن کھڑا کر دیا اور جزیرے نما عرب میں اسلام کو غالب کر دیا, تو پھر آپ کو احساس ہوگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عظمت کا کہ کتنے بڑے انقلابی تھے, کہ ایسا نہیں تھا کہ پوری قوم ایک ساتھ ہو گئی تھی اور خالی دشمن سے فائٹ کرنا تھا اور دشمن کو آرام سے ہرا دیا. تو عبداللہ بن ابی بن سلول یہ جو تھا یہ مدینہ کے رہنے والا تھا, اور آپ جانتے ہیں مدینہ جو تھا جس کا نام یثرب تھا پہلے وہ 5 قبیلوں کا شہر تھا, 3 جو تھے اس میں یہود کے قبیلے تھے بنو قینقاع بنو نذیر بنو قریظہ, اور 2 جو تھے وہ عرب کے تھے اوس اور خزرج. خزرج جو تھا وہ بڑا قبیلہ تھا اور اوس جو تھا وہ بہت چھوٹا قبیلہ تھا, یعنی 3 گنا بڑا قبیلہ تھا خزرج اور اوس جو تھا اس سے 3 گنا چھوٹا قبیلہ تھا. تو یہ جو تھا یہ خزرج قبیلے کا تھا اور بڑے سردار کے حیثیت سے تھا. تو اوس خزرج میں بھی آپس میں لڑائی رہتی تھی اور پھر عرب اور یہود میں بھی لڑائی رہتی تھی. عرب یہود میں جب لڑائی ہوتی تھی تو اوس خزرج والے ایک ہو جاتے تھے, عرب ایک طرف یہود ایک طرف, فائٹنگ ہو جاتی تھی. فائٹنگ میں یہ لوگ جیت جاتے تھے لیکن پیسے میں وہ لوگ ان کو قرضے کے ذریعے سے دبا دیتے تھے, لیکن جیسے شانتی ہوتی تھی تو پھر آپس میں فائٹنگ کرتے تھے. خزرج والے بڑی زیادتی کرتے تھے اوس والوں پر. تو اس کا جو ہے جنگ بواس نام جو ہے ان کے درمیان کافی طویل جنگ چلی, تو لوگ جو ہے اوس خزرج والے پریشان ہو گئے کہ اس طرح تو ہم لوگ لڑتے لڑتے مر جائیں. یہ قرآن میں بیان ہے وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ, تم لوگ تو تباہی کے گڑھے کے کنارے پہنچ گئے تھے, آپس ہی میں مرتے تھے, ہر جنگ میں 10 مر رہا, ہر جنگ میں 20 مر رہا, ہر جنگ میں 20 مر رہا, پیدائش کا مفاد زیادہ,
تو ایسے ختم ہو جاتے تم لوگ. اور پھر جب کچھ ایک حد سے زیادہ کمزور ہو جاتے تو یہود تم کو نہیں چھوڑتے. تو ان لوگوں نے طے کیا کہ بھائی اس طرح اگر ہم لوگ آپس میں ان فائٹنگ کریں گے تو ختم ہوتے ہوتے تو دشمن کے لیے نرم چارہ بن جائیں. تو کوئی سمجھوتا کرو. تو سمجھوتا کیا کرو کہ بھائی دونوں خاندان میں کچھ نہ کچھ ہو جاتا تو ایک سردار چن لو, بادشاہ چن لو, وہ جو فیصلہ کیا کرے گا اسی کو سب لوگ مانیں گے, تو جو ہم لوگوں کی لائف جو ہے آرڈر میں آ جائے. تو بھائی بادشاہ کون ہوگا؟ تو قسمت کی خوبی دیکھیے کہ عبداللہ بن ابی کا نام آیا. کہا کہ یہی مالدار آدمی ہے, یہی بڑا آدمی بھی لگتا ہے, قبیلے کا اپنے قبیلے کا سردار بھی ہے, تو اسی کو بادشاہ بنا لیتے ہیں اور پھر ہمارے درمیان جو آپس کے اختلافات ہوں گے تو یہ صلح کر دیا کرے گا, تو جنگ کی نوبت نہیں آئے گی, بات بڑھے گی نہیں. تو کہا ٹھیک ہے. تو طے ہو گیا اپنی میٹنگ میں, اوس والے بھی تیار ہو گئے, خزرج والے بھی تیار ہو گئے کہ ٹھیک ہے ہم ان کو اپنا بادشاہ بنا لیتے ہیں. تو آپ جو ہے بادشاہ کے لیے جو ہے ایک تاج بننے کا آرڈر دے دو, اور پھر جب بن جائے گا تو اس کا جو ہے ایک بڑا سا پروگرام کر کے اعلان کر دیا جائے گا. آپ جانتے ہیں کہ جو ہے جیتتا کبھی ہے پرائم منسٹر, پھر جو اس کے بعد ڈکلیئر ہوتا ہے. تو اس طرح سے اس کے لیے تاج بننے کے لیے جو ہے آرڈر جا چکا تھا. اسی درمیان میں جو ہے ادھر جو ہے 1190 1290 1390 میں یہ معاملہ ہو گیا کہ اوس خزرج میں سے, خزرج میں سے خاص طور سے پہلے سال 6 لوگ جو ہے مکہ آئے حج کرنے کے لیے, 6 لوگ ایمان قبول کر کے گئے. نیکسٹ ایئر آئے تو 12 لوگ آئے, 12 میں سے جو ہے 10 خزرج کے تھے اور 2 اوس کے تھے. اب پھر تیسرے سال جو آئے تو 75 لوگ آئے, 2 عورتیں بقیہ مرد حضرات. اور انہوں نے تو ریکویسٹ ہی کیا یا رسول اللہ آئیے ہمارے یہاں. تو اس نتیجے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم مائگریٹ کر کے مکہ سے مدینہ پہنچ گئے, یثرب پہنچ گئے. اور کتنا شاندار اور جو ہے استقبال ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کو معلوم ہے. وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْنِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا. جو دعا مانگے تھے تو اسی کے شان شایان استقبال ہوا. اتنا زبردست استقبال ہوا کہ عبداللہ بن ابی بھی اندر سے چڑ رہا تھا, لیکن وہ بھی آ کر کے ریکویسٹ کیا کہ یا رسول اللہ آپ ہمارے یہاں آئیے قیام کیجیے, دیکھیے ہم بڑے سردار ہیں, ہمارے گھر میں جو ہے روم وغیرہ بہت زیادہ ہیں, ہمارے یہاں ہالٹ کیجیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں, سب لوگ جب ریکویسٹ کر رہے تھے کہ کن کی میں بات مانوں, تو یہ اونٹنی جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے, یہ جہاں پہ بیٹھ جائے گی تو جس کا دروازہ قریب ہوگا اسی کے یہاں میں جو ہے قیام کروں گا, اسی کا میں مہمان ہوں گا, وہ میرا میزبان ہوگا. تو اس وقت بھی جو ہے یہ اپنی چودراہٹ جو ہے ظاہر کرنے کی کوشش کیا کہ ہمارے یہاں آئیے, میں سردار, میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں, میں آپ کو آن کروں. لیکن آپ جانتے ہیں کہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قسمت میں یہ معاملہ آیا اور ان کے یہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم 6 مہینہ تک جو ہے مہمان بن کے رہے. اس کے بعد جب مسجد نبوی بن گئے تو شفٹ کر گئے. لیکن آپ جانتے ہیں کہ اس کے بعد ہوا گیا کہ یہ جنگ بدر تک انتظار کرتا رہا اور اندر سے تو جل رہا تھا, لیکن ڈے بائی ڈے لوگ مسلمان ہو رہے تھے. جو مسلمان تھے وہ بڑی جوشیلے انداز میں ان کی قدر کر رہے تھے. تو پورے مدینے میں جو ہے رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ ہی پوچھتا تھا, ہر گھر میں یہی تذکرہ رسول اللہ آئے ہیں رسول اللہ آئے ہیں رسول اللہ آئے ہیں. تو اب یہ اندر اندر چڑھتا تھا لیکن بول تو پاتا نہیں تھا, کہیں کوئی کمی دیکھے, غلطی دیکھے, کچھ دیکھے, تب تو اس پہ جو ہے انگلی رکھے. اس کو موقع ملتا نہیں تھا, سمجھیے کہ ایک موقع ملا اس پہ وہ جو ہے موقع جانے نہیں دیا. خزرج کے جو سردار تھے ان کا نام تھا سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ, اوس کے جو سردار تھے ان کا نام تھا سعد بن معاذ, دونوں کا نام سعد ہی, سعد من شیر. تو یہ بیمار پڑ گئے, ان کی عیادت کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم گدھے پہ بیٹھ کر کے جا رہے تھے. تو اب گدھا جانتے ہیں کتنا ایک دم سلو سلو, اس کے گردہ کتنے اڑے, لیکن یہ اپنے محفل میں بیٹھا ہوا تھا تو کچھ نے اس کو بن پایا, تو اس پہ بھی جو آبجیکشن لیا کہ آرام آرام سے چلیے, گردہ ہمارے پر مت اڑایا کیجیے, کچھ نہ ہو تو چلو یہی آبجیکشن لے لو. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب گئے وہاں پہ مجلس لگ گئے تو قرآن بھی سنا دی, تو وہاں بھی آبجیکشن لیا کہ آپ گھر میں بیٹھا کیجیے, آ گئے ٹھیک ہے, اور آپ جو اپنے قرآن کے ذریعے سے ہم لوگوں کو تنگ مت کیا کیجیے, ہر مجلس میں قرآن سنانا شروع کر دیتے ہیں. اب سردار لیول کا تھا تو کوئی بول نہیں سکتا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اگنور کیے کہ ٹھیک ہے ابھی تو انیشیل اسٹیج ہے, لیکن بھانپ تو گئے تھے کہ یہ جو ہے الگ کیریکٹر کا لگتا ہے.
اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسا جینیس آدمی ہو تو پہلے شکل میں جان گئے ہوں گے کہ یہ آدمی کیا ہے، لیکن ان کو اگنور کرنے کی کوشش کی۔ پھر اس کے بعد جب جنگ بدر ہوئی ہے، اس میں فاتحانہ انداز میں جب جو ہے جیت ہوئی ہے، کہ پتہ چلا کہ جو ہے بنا تیاری کے صحابہ کرام گئے تھے، ادھر سے لوگ تیاری کے ساتھ آئے تھے، اور رزلٹ جو ہے ایسا نکلا کہ 70 ان کے مارے گئے، 70 ان کے قیدی بنے، اور قیدی جب پورے مدینہ میں جو ہے نظر آنے لگے تو اس کی حالت خراب ہو گئی۔ اچھا، یہ تو میں سمجھا تھا کہ یہ تو مشتخاق ہے، اس کو ایسے اڑا دیا جائے گا، لیکن یہ تو بڑی پاورفل ہے، یہ تو مکے والے کو ہلا کر کے آئے۔ تو اس کے بعد اس نے سوچا کہ نہیں، آؤٹ سائڈر ہو کر کے تو ان کو ڈیمیج نہیں کیا جا سکتا، یہ اب پاور بن گئے ہیں، اب ایک ٹکراؤ بھی ہوا ہے، اس میں بھی ان کی طاقت دکھنی ہی ہے۔ اب پھر جنگ بدر کے نتیجے میں، فتح کے نتیجے میں تو سارا عرب خوش ہونے لگا تھا، تیزی سے لوگ اسلام قبول کرنے لگے، تو یہ بھانپ لیا کہ اب باہر رہ کر کے جو ہے اس کو ڈیفیٹ نہیں دیا جا سکتا، لیکن اندر رہ کر کے جو ہے ان کو زخ پہنچایا جا سکتا۔ لہذا اس نے ظاہری طور سے جنگ بدر کے بعد کلمہ پڑھا، یعنی 17 رمضان کو جنگ بدر، اور اس کے بعد شوال میں سمجھیے اس نے کلمہ پڑھ کر کے مسلمانوں کے فولڈ میں پروٹیکشن میں آ گیا۔ لیکن یہاں سے آپ جو ہے گل کھلانا شروع کیا، خالی آپ نوٹ کرتے جائیے، پھر آخر میں وہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نماز جنازہ ہے اس کو آپ سامنے رکھیں۔ یہاں سے اس نے شروع کیا کہ آپ جانتے ہیں جنگ بدر کے بعد، رمضان کے بعد شوال ہی میں بنو قینقاع والے نے بدماشی کیا، کہ جیسے ہی جنگ بدر کے لوگ سیلیبریٹ کر رہے تھے، مسلمان خوش ہو رہے تھے، اور خوشی جو کمی نہیں ہو رہی تھی، تو جتنے مسلمان خوش ہوتے تھے اتنے بنو قینقاع والے حسد کے شکار ہوتے تھے، اور آپس میں بولتے تھے کہ زیادہ زیادہ جو ہے خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کا اناڑی لوگوں سے مقابلہ ہوا ہے، جب ہم سے مقابلہ ہوگا تب سمجھ میں آئے گا میدان کیا ہے، مرد میدان کیا ہوتا ہے۔ تو اتفاق سے ان سے غلطی ہو گئی، آپ جانتے ہیں کہ ایک مسلم خاتون کے ساتھ جو ہے ان لوگوں نے بدتمیزی کر دی، جس کے نتیجے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے کا گھیراؤ کر لیا۔ اب گھیراؤ کر لیا تو بولے کہ اب تو ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں، اور سب کو جو ہے ختم کر دیں گے۔ جیسے گھیراؤ کیے کہ عبداللہ بن ابی آ گیا، اب بولا کہ یا رسول اللہ یہ ہمارا حلیف ہے، یہ تین قبیلے جو تھے اس میں سے دو قبیلے جو تھے بنو قینقاع بنو نذیر، یہ خزرج کا حلیف تھا، دوست تھا، اور بنو قریظہ جو تھا وہ اوس کا زہر دوست تھا۔ تو اس میں یہ ہوا کہ وہ آ گیا عبداللہ بن ابی، کہا یا رسول اللہ آپ ان کو معاف کر دیجیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں معاف نہیں کروں گا، اس نے ایک مسلم خاتون کے ساتھ بدتمیزی کیا ہے، اور بھی بہت زیادہ بدتمیزی کیا۔ اس نے کہا نہیں معاف کرنا پڑے گا، یہ میرا دوست ہے، کہا دوست رہے یا کچھ رہے میں نہیں معاف کروں گا۔ اس نے گریبان میں ہاتھ ڈال دیا، کہا یا رسول آپ کو معاف کرنا پڑے گا، محمد کر رہا ہے ارسل لی مجھے چھوڑو میں نہیں معاف کروں گا، کہ نہیں آپ کو کرنا پڑے گا، کیسے آپ جو ہے یہ ہمارے سیاہ سفید میں جو ہم کو جو ہے کام آتے ہیں، آپ کیسے ایک ساتھ ان کو قتل کر دیں گے۔ اب جب وہ سردار لیول کا آدمی تھا، انصار کچھ بول بھی نہیں پا رہے تھے، اور یہ آؤٹ آف وے جا کر کے بدماشی کر رہا تھا، اور یہ انیشیل پی ڈی ایٹ تھا، ابھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم ابھی جمے نہیں تھے پوری طرح، آپ سمجھ جائیے، ورنہ تو فوراً آرڈر دیتے اس کی تکہ بوٹی ہو جاتی۔ تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے جانے دو، لیکن میں ان کو یہاں مدینے میں تو نہیں رہنے دوں، ان کی جان بخشی کر دے رہا ہوں، لیکن ان کو کہو کہ جانے کے لیے یہاں سے۔ تو کہا ٹھیک ہے ہاں، لیکن جان بخش دیجیے ہمارے سے۔ تو آپ سمجھیے کہ ایک جب رسول مان لیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھ لیا، تو آپ اس طرح تو رسول کے ساتھ تو ٹیکل نہیں کر سکتا، لیکن آپ دیکھ لیجیے زبردستی کا معاف کرنا پڑے۔ اب یہ حالات کا تحت جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جو ہے کہا کہ ٹھیک ہے چلو۔ تو اس طرح بنو قینقاع والے جو ہے مدینہ سے جلا وطن ہو کر کے، بہت سارے لوگ شام چلے گئے، کچھ خیبر وغیرہ چلے گئے، مدینہ ان سے خالی ہو گیا۔ اب اس کے بعد یہ سمجھے کہ یہ رمضان میں جنگ بدر، شوال میں ایک ہی مہینے کے بعد، ابھی تازہ تازہ مسلمان ہوا، تازہ تازہ یہ حرکت کر دیا۔ اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ ایک سال کے بعد تیسرے ہجری میں جنگ احد ہوئی۔ جنگ احد میں آپ جانتے ہیں کہ ابو سفیان جو ہے 3000 کا قافلہ لے کر کے آتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم مشورہ کے لیے میٹنگ بیٹھا ہے، کیا کیا جائے، 3000 کا لاؤ لشکر گاہ۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اظہار یہ کہ دیکھو میں خواب دیکھا ہوں کہ کچھ گائے ذبح ہوئی ہے، اب میری تلوار کی دھار بھی جو ہے نا آگے سے تھوڑی سی ٹیڑھی ہو گئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے کچھ صحابہ جو ہیں شہید ہوں گے، اور دھار ٹیڑھی ہونے کا مطلب یہ ہے
کہ میرے خاندان میں سے کوئی قریبی جو ہے شہید ہوگا، اب میں ایک محفوظ زرہ میں جو ہے ہاتھ ڈال دیا ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ مدینہ جو ہے میرے لیے پناہ گاہ ہے، تو میرا یہ اوپینین یہ ہے کہ مدینہ میں رہ کے ڈیفینس کیا جائے۔ اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ عبداللہ بن ابی بھی کہا کہ ہاں میری بھی یہی رائے کہ مدینہ میں رہ کے ڈیفینس کیا جائے، لیکن صحابہ کرام میں جو جوشیلے نوجوان تھے انہوں نے کہا نہیں نہیں ایسا کیسے ہو سکتا، وہ جو ہے 450 کلومیٹر سے آئیں گے اور ہم جو ہے عورتوں کی طرح گھر میں ڈیفینس کریں گے، ہم تو اسی دن کا انتظار کرتے ہیں کہ کب جو ہے میدان سجے اور کب جو ہم کو شہادت ملے، اب جب سامنے آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں شہادت ملنی تو اب ہم گھر میں بیٹھیں گے، شہادت مطلوب مقصود مومن نہ مال غنیمت نہ کشور۔ اور حمزہ رضی اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو لیڈ کر رہے تھے، ان کو لیڈ کرنے کا حق بھی بنتا تھا کیونکہ وہ جنگ بدر میں جوہر دکھا چکے تھے، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میں تو کھانا نہیں کھاؤں گا جب تک ان سے جو ہے آگے چل کر کے ہاتھ دو ہاتھ نہ کر لوں۔ اور جو لوگ جنگ بدر کو مس کر گئے تھے وہ تو اور جو ہے اتاولے ہو رہے تھے، لہذا ان کا جوش جذبہ دے کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چلو ٹھیک ہے جب میدان میں چلنے کے لیے تیار ہو تو چلو، لیکن آپ جانتے ہیں کہ 1000 کا لشکر تیار ہوا اور گئے، اب عبداللہ بن ابی بھی ساتھ میں آیا، لیکن جب میدان احد کے میدان میں فوج ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوئی تو ایسے وہ 3 گنا زیادہ تھے، یہ جو ہے 1000 تھے وہ 3000 تھے، میدان جنگ میں جیسے دشمن کو سامنے دیکھا ہے ویسے کہا نہیں نہیں یہ جنگ نہیں یہ خودکشی ہے، آئی ایم ناٹ ریڈی ٹو سوسائڈ، میں تو سوسائڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں میں جا رہا ہوں۔ اور 300 لوگوں کو ہم نوا کو لے کر کے آ گئے، سمجھے کتنا بڑے لیول کا سردار تھا، میدان جنگ سے 300 لوگوں نے ڈانٹا بھی ٹپٹا بھی کہ یہ کیا حرکت کر رہا، لیکن اس نے لوگوں نے کہا بھی کہ قاتلو فی سبیل اللہ ودفعو، کم سے کم قتال کرو یا کم سے کم ڈیفینس تو کرو، یہاں سے بھاگ جاؤ گے تو کیا یہ مدینہ نہیں پہنچیں گے، جو مکہ سے چل کے آیا ہے احد تک آیا ہے تو احد سے تم گھر چلے جاؤ گے تو یہ گھر پہ نہیں اٹیک کریں گے، تو اس سے بہتر یہیں پہ ڈیفینس کرو۔ اس نے کہا نہیں لو نعلم قتال لتبانا کم، اگر مجھے معلوم ہوتا یہ قتال ہے نا تو میں ضرور تمہاری بات مانتا، یہ سوسائڈ ہے، سوسائڈ کرنے کی خواہش نہیں ہے، لڑو تم لوگ مرو تم لوگ فینیٹکس ہو۔ تو اس طرح سے جو ہے وہ آ گیا 300 لوگوں کو لے کر کے آ گیا۔ اب اس سے فائدہ کیا ہوا، مسلمان فوجوں کا مورال ڈاؤن ہوا اور دشمن فوج کے حوصلے بڑھ گئے، دونوں ہوا نا۔ اگر اس نے بہانہ کیا بنایا کہ ہمارا مشورہ مانا ہی نہیں گیا، چھوکڑے لوگوں کا مشورہ پہ عمل ہوتا ہے، ہمارے بھائی کی بات کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، تو بھائی آپ کی بات نہیں مانی گئی تھی تو آپ مدینہ سے نکلتے ہی نہیں، وہیں پہ آبجیکشن کر دیتے کہ ہماری بات نہیں مانی جائے گی میں نہیں جاؤں گا، یہ میدان میں آ کر کے کیوں تم آئے، اس کا مطلب یہ تھا کہ اندر کچھ اور تھا، تم بولنا کچھ اور چاہ رہے ہو بول کچھ اور رہے، اور اس کا افیکٹ پڑا بھی۔ انصار میں سے 2 قبیلے اوس میں سے بھی حضرت میں تھے، بنو ثعلبہ اور بنو سلمہ، یہ 2 قبیلے کے بھی پاؤں کھڑ گئے، اب وہ بھی جو ہے متضل یا رسول میں بھی جا رہا، لوگوں نے اس کو سمجھایا بجھایا تب جا کر کے ان کے قدم رہے کہ ارے یہ منافق ہے جانے تو اس کو، تو کیا فرق پڑتا ہے ہم لوگ ساتھ سائن ہے، سات چوکاٹ 4 گنا زیادہ ہو گیا، اللہ تعالیٰ تو ایک مسلمان کا 10 مسلمان میں کافر میں بھاری کرا دیتا، آپ تم کیوں ٹینشن لیں، تب وہ دونوں کے قدم جائیں۔ تو اس طرح سے جو اس نے اپنا مقصد بنایا تھا کہ میدان جنگ میں دشمن کے سامنے جب ہم واپس ہوں گے تو ادھر مسلمانوں کا مورال بھی ڈاؤن ہوگا، ادھر جو ہے دشمن انکریج ہوں گے، تو پورا اس میں جو ہے کامیاب رہا۔ جو قرآن میں آیا اس ہمت طائفتان منکم ان تفشلا واللہ ولیہما، جب تم میں سے 2 گروپ کے قدم جو ہے پھسل گئے تھے بزدلی دکھانے کے لیے تیار ہو گئے، تو اس طرح آپ دیکھیے کہ عین میدان جنگ میں جو ہے، اب اس کے بعد جو ہے جب جنگ بدر ہوئی تو اس میں جو ہوا آپ کو معلوم ہے، مسلمان پہلے مرحلے میں تو جیت گئے تھے لیکن مال غنیمت کی وجہ سے جو ہے پھر جو ہے جیتی ہوئی بازی ہار میں تبدیل ہو گئی، اب پھر جو ہے معاملہ سمجھے کہ ڈرا ہو گیا، لیکن اس کے بعد جب جو ہے زخمی ہو کر کے آئے تب کتنا گل کھلایا ہوگا، تو آپ تو سمجھ لیجئے پورا سورہ آل عمران پر اللہ تعالیٰ نے تبصرہ کیا ہے کہ غلطی تم لوگوں کی تھی میری نہیں تھی، میں تو مدد کا جو وعدہ تھا وہ پورا کر دیا تھا، تم ہی لوگ نہیں نبھائے۔ لیکن اس میں آپ دیکھیں گے کہ یہ آدمی جو اپنا چودراہٹ جمانے کے لیے کیا کرتا تھا، ہر جمعہ کو خطبہ جمعہ سے پہلے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کھڑا ہو جاتا تھا، اب 1 بجے جمعہ کا خطبہ ہے تو یہ جو ہے 12:50 سے پہلے کھڑا ہو جاتا، لوگوں غور سے سنو یہ اللہ کے رسول، ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے تم کو ہدایت دی ہے اور اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے، ان کی بات مانو اور عمل کرو، اب پھر چلی جا رسول آپ
تاکہ پتہ چل جائے کہ ایک جو ہے میں آنیسٹ بھی ہوں اور پھر میری سرداری بھی چمک جائے کہ میں متولی ہوں کیا ہوں. تو اس طرح سے ہر جمعہ کو جو ہے ایک خطبہ چھوٹا سا یہ بھی دیتا تھا. اب جنگ احد کے بعد جو ہے اب تو اس کا منہ نہیں تھا خطبہ دینے کا, لیکن پھر بھی جو ہے بے شرم ایسا تھا کہ کھڑا ہو گیا خطبہ دینے, لوگوں کو ہر سنو. جیسے کھڑا ہوا سارے لوگ غصہ آیا, سب لوگ کپڑا بھیج بیٹھ بیٹھو, اب تو بولنے کے لائق رہ گیا میدان میں جو ہے, تو بہانہ بنا کر کے 300 لوگوں کے پیچھے آ گیا تھا جس کی وجہ سے ہم لوگ کو اور نقصان اٹھانا پڑا. آپ پھر ہم کو سناتا ہے کہ بیٹھو یہ اللہ کے رسول ہے بیٹھ. اب سب لوگ اتنا کپڑا کھینچے کہ سردار لے اٹھ کے بھاگا وہاں سے. اس آدمی کی تو بات ہی سمجھ میں نہ آتی, اس کے لوگوں کے خیر بتاتے ہیں تو یہ لوگ شر سمجھتا ہے, بھاگا ادھر سے. گیٹ پہ جو ہے ایک انصاری صاحب بھی تو کہا کیا ہوا, ارے تمہارے ساتھی لوگ کیسے ہیں پتہ نہیں, کہا چلو چلو تمہارے جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ریکویسٹ کر دیتے ہیں کہ تمہارے لیے مغفرت کی دعا کر دیں گے. کہا نہیں مجھے مغفرت کی ضرورت نہیں. اس طرح وہ نکل کے بھاگ گیا. تو بالکل ہی جو ہے کلیئر ہو رہا تھا, لیکن یقینی بات اس کی حیثیت تھی, لہذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم برداشت کر رہے تھے کیونکہ پہلے مین باہر کے دشمن تھے اس کو ٹیکل کرنا ہے, اور اس کو آستین کا سانپ کو لے لے کر کسی طرح چل لیں چل لیں چل لیں. پھر اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ بنو نذیر کا معاملہ آ گیا. ہر جنگ کے بعد ایک یہودی کو ٹیکل کیا گیا, کتنا سسٹمیٹک انداز, ایک قریش, ایک غطفان اور ایک جو ہے یہود. تو جنگ بدر کے بعد بنو قینقاہ کو ٹیکل کر دیا گیا. اب بنو نذیر والے جو ہے وہ جو ہے سرکشی کرنے لگے. ہوا کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک معاملہ طے کرنا تھا یہودیوں سے, تو ان کے محلے میں کہ بنو نذیر کے محلے میں انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ بیٹھیے ہم لوگ آتے ہیں آپ کا مطالبہ لے کر کے. لیکن ان لوگوں نے الگ ہی پلاننگ بنا لیا کہ چھت پر سے کون ہے چکی گرا دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جبریل علیہ السلام آ کے بتا دیے, فور رنگے ہاتھ پکڑے گئے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ اس کا گھراؤ کرو, گھراؤ کرو. تو سارے صحابہ کرام گھیر لیے اس. اب یہ بنو نذیر والے جو تھے وہ ڈر گئے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم مدینہ کو خالی کر دو نہیں تو میں تمہاری پٹائی شروع کر دوں, نکل جا, 10 روز کا ٹائم دیتا ہوں. تو وہ سمجھ گئے کہ ہم ان سے جیت نہیں پائیں گے, بنو قینقاہ والے چلے گئے ہیں تو ہم کو بھی آرڈر مل لیں گے مدینہ خالی کر دو, خالی ہتھیار تم نہیں لے جا سکتے, بقیہ جو سامان لے جانا لے جاؤ. جیسے وہ لوگ موڈ بنا رہے تھے, تیاری کر رہے تھے کہ عبداللہ بن ابی پہنچ گیا وہاں. کہاں جا رہے؟ کہا ارے تمہارے صاحب تو بولے جانے کے لیے تو ماریں گے. کہا کوئی ضرورت نہیں جانے کی, ہم ہیں نا تمہارے لیے, 2000 فوج ہے ہمارے پاس, بنو غطفان والے ہمارے دوست ہیں اس کو بھی کال کر لیں گے, بنو قینقاہ والے جگہ ہیں ان کو بھی بلا لیں گے, بنو قریظہ والے ان کو بھی تیار کر لیں گے, سب لوگ ایک ہو جائیں گے, یہ کیا کر پائیں گے؟ تم اطمینان سے رہو کچھ نہیں ہوگا, ہم تم نکلو گے نا تو تمہارے ساتھ ہم بھی نکلیں گے, اگر تم سے قتال ہوئی نا تو قسم خدا کہ ہم تمہاری مدد کریں. یہ سورہ حشر پڑھیے آپ, الم تر الذین نافقوا یقولون لاخوانهم الذین کفروا من اهل الكتاب لئن اخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم احدا ابدا ولئن قتلتم لننصرنكم والله يشهد انهم لكاذبون. کہ اگر تم نکلو گے میں بھی تمہارے ساتھ نکلوں, اگر تم سے قتال ہوگا میں لازم تم سے مدد کروں گا, تمہارے معاملے میں تو کسی کی بات میں نہیں مانوں گا. اللہ تعالیٰ نے اس پر تبصرہ کیا, نئے مسلمان ٹینشن نہیں لو, یہ کچھ نہیں ہے, لائن اخرجو لا یخرجون ما, اگر ان کو نکالا گیا نا تو یہ نہیں نکلے گا اس کے ساتھ, اب والا ان قوتلو لائن سرو نہ تمہارے, ان کا اگر قتال کرو گے تو ان کے مدد کے لیے یہ نہیں آئے گا. یہ جھوٹ بولنا, لان تم اشد رابطا فی صدور من اللہ, تمہارا خوف ان کے دلوں میں زیادہ بنسبت اللہ کے. لا یقاتلونکم جمیعا الا فی قرى محصنۃ من وراء جدور, یہ لوگ تو تم سے کبھی قتال کر ہی نہیں سکتے سوائے جو ہے قلعے میں محفوظ ہو کر کے یا دیوار کے پیچھے سے عورتوں کے. تحسبم جمیعا و قلوبہم شتا, تم ان کو یونائٹ سمجھتے ہیں ان کے دل ڈیوائڈ ہیں. تو پورا اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حوصلہ دیا کہ عبداللہ بن بھائی کتنا بھی ادھر ادھر جو ہے گھوم رہا خطفان ادھر ادھر کچھ نہیں ہوگا, بات کہہ دیا نا کہ 10 دن کے بعد یہ نہیں ہو تو فوراً اٹیک کر دیں. وہی ہوا, 10 دن کا جو الٹیمیٹم جیسے ٹائم ختم ہوا ویسے ہی لوگوں کہا کہ نکلو, اور نہیں نکلیں آئیں گے تو بھروسہ تھا کہ بنو قریظہ والے آ جائیں گے, آئیے ہمارے جو ہیں عبداللہ بن ابی آ جائیں گے, آئیے آ جائیں گے. جیسے ہی گھراؤ کیا گیا کسی کی ہمت نہیں, جیسا قرآن نے کہا تھا ویسے ہی. لہذا کا ایک چانس اور دیجیے, چلو ہم کو دھوکہ دیا انہوں نے, کہا ٹھیک ہے لیکن نکلو. آپ پتہ چلا جو ہے سب لوگ جو اپنے ہاتھوں سے جو ہے گھر توڑ رہے ہیں دیوار توڑ رہے ہیں سب, کیونکہ کہا گیا تھا سامان لے جا سکتے ہو تو خوب انجوائے کر کر گئے تھے گھر توڑ رہے ہیں, تاکہ ایک اینٹ سلامت نہ رہے کہ مسلمانوں کو اس کا فائدہ نہ پہنچے. ہاں خوب انجوائے کر کر کے توڑو اپنے گھر,
اللہ تعالیٰ نے اس پہ تبصرہ بھی کیا، حوالذی اخرج الذین کفروا من اہل کتاب من دیارہم لأول الحشر، وہی اللہ ہے جس نے نکالا اہل کتاب میں سے کافروں کو پہلے ہی جھٹکے میں۔ ما ظننتم ان یخرجوا وظنوا انهم معنتمسون من اللہ، تم لوگ گمان نہیں کر رہے تھے کہ یہ نکل پائیں گے، اور ان کو بھی یہ یقین نہیں، یہ گمان نہیں تھا کہ ان کو یقین تھا کہ ہمارے جو قلعے ہم کو بچا لیں گے، لیکن کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں روب ڈال دیا، لہذا یہ تیار ہوں گے شکست کھانے۔ تو اس طرح آپ دیکھیے کہ بنو نذیر والے معاملے میں بھی جو ہے اس نے سائڈ لیا، بنو نذیر ہی کا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سائڈ نہیں لیا، گرچہ بزدلی دکھایا، لیکن اس کے بعد جانتے ہیں کہ یہ چوتھے دیے کیا، پانچویں میں کیا معاملہ ہوا، جب پورا عرب جو ہے یونائٹ ہو کر کے جو ہے پارٹی گروپ بنا کر کے نیٹو کی فوج آ گئے سمجھ جائیے، اور چاروں طرف سے مدینہ کا گھیراؤ کر لیا، تو پھر عبداللہ بن ابی کا کیا رول تھا اس میں، تو آپ جانتے ہیں کہ قرآن نے جو سورہ احزاب میں جو ہے نقشہ کھینچا ہے، ولما رأى المؤمنون الأحزاب هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما، جب مومنوں نے تمام فوجوں کو دیکھا تو چیخ پڑے کہ یہی تو اللہ اس کا رسول کا وعدہ تھا، اور اس نے اپنا وعدہ پورا کر دکھایا، کہ اس نے کہا تھا ہم آزمائیں گے تو آزمانے کے لیے بھیجا دشمن کو، اور جب منافقوں نے دیکھا عبداللہ بن ابی وغیرہ نے، تو اس کی چیخیں کیسے نکلی، ولما ویز یقول المنافقون والذین فی قلوب مرض، اور یاد کرو منافقوں کو اور جن کے دلوں میں مرض تھا انہوں نے کیا کہا اسی فوج کو دیکھ کر، کہ ہاں ما وعدنا اللہ ورسول الا غرورا، اللہ اس کے رسول نے تو ہم کو دھوکہ دے کے مروا دیا، ہم کو تو کہتے تھے کہ جو ہے کیسر و کسرا کے خزانے تمہارے قدموں میں ہوں گے، یہاں طرف حاجت کے لیے باہر نہیں نکل جا پاتے، تو اب یہ جو ہے منافقین ایسے بزدلی پھیلانے لگے، عبداللہ بن سب کو جا کر کے ارے دیکھو مدینہ میں کیا ہے، ہم لوگ یہاں پہ ہیں، ادھر کیا ہو رہا، ادھر کیا ہو رہا، لوگ آ کر کہنے بھی لگے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھٹی بھی مانگنے لگے، یا رسول اللہ ہماری بیوی جو ہے ایک دم بارڈر پہ ہے اس کا کون، تو جہاں پر ہمت بڑھانے کی بات ہے وہاں پر بزدلی پھیلا رہا تھا، اور اس میں سب سے آگے کون تھا، یہ عبداللہ بن ابی، وہ تو جانتے ہیں، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے بنو قریظہ والے جب بدعہدی کر دیے تھے تو کتنا زیادہ جو ہے سچویشن خراب ہو گیا تھا، اس کا اندازہ آپ کیجیے، کہ ایک طرف جو قریش آ گئے تھے، بنو غطفان آ گئے تھے، تقریباً 10,000 کا لشکر آ گیا تھا، اور اس سے تو کسی طرح خندق کھود کر کے جو ہے ڈیل کر ہی رہے تھے، اور پیچھے جو ہے ایک جو یہود کا قبیلہ تھا بنو قریظہ، اس سے جو ہے جوائنٹ ڈیفنس مدینہ تھا، تو سوچے گا اس ایریا میں تو سیف ہیں ہمارے بچے بیوی والے بچے، اب وہ جب بدعہدی کر دیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو چت لیٹ گئے، کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کیا، کچھ دیر کے بعد پھر جو ہے تھوڑے سے جو ہے نارمل پوزیشن میں، اور آپ جانتے ہیں کہ سچویشن کتنا کریٹیکل تھے، کہ آپ کو میں ایک واقعہ بتاتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اوس اور خزرج کے سردار کو سائڈ میں لیا، سعد بن معاذ اور سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ دونوں کو سائڈ میں لیا، بولے کہ دیکھیے کریٹیکل بہت سچویشن خراب ہو گئی، آپ کا کیا خیال ہے، غطفان والے کو تھوڑا سا جو ہے نارملائز کروں گیا، کیا نارملائز کریں گے، کہا کہ مدینہ کے جو ایک تہائی پیداوار اس کو دے دیتا ہوں، وعدہ کر دیتا ہوں کہ ہر سال میں آپ کو دیا کروں گا، اس کے بدلے میں آپ یہاں سے چلے جائیں، پھر خالی ہم قریش سے نپٹ لیں گے، بنو قریظہ والے سے نپٹ لیں گے، تین دشمن میں سے ایک تو چلا جائے گا، یہ مین فائٹر تو یہ غطفان والے ہی تھے بدو لوگ، تو ان کو میں صلح نامہ کرا لیتا ہوں، مدینہ کا ایک تہائی جو ہے ہم دیتا رہیں گے، آپ چلے جائیں، دونوں سردار یہ تھے کیونکہ انہی کو لڑنا تھا، انہی کی قوم کو، دونوں سردار نے کیا جواب دیا، یا رسول اللہ یہ اللہ تعالیٰ کا وہی آئی ہے آرڈر آیا ہے کیا، کہ نہیں یہ میں اپنے حساب سے جو ہے چاروں طرف سے پس گئے ہیں تو کوئی نہ کوئی اس تو راستہ نکالنا پڑے گا نا، کہا یا رسول اللہ اگر وہی نہیں آئے ہیں نا تو پھر تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہے، جب ہم لوگ کافر تھے تب یہ ایک دانہ نہیں لے پاتے تھے ہم سے بنا مہمانی کے بنا مانگنے کے، تو اب تو ایمان کی دولت سے ہم سرشار ہیں، تو اب ہم ان کو دانہ دیں گے نا، واللہ ہم ان کو تلوار دیں گے، آپ ٹینشن کیوں لیتے ہیں، تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دل بڑا ہوگا، اچھا جب تم لوگ تیار ہو تو ہم تو تیار ہیں، ہم تو تمہارے وجہ سے پولائٹ ہو رہے تھے، تو آپ سمجھ جائیے کہ سچویشن کتنا جو خطرناک ہوں گے، قرآن خود کہتا ہے کہ جب جو ہے کلیجے منہ کو آ گئے، وبلغت القلوب الحناجر وتظنون باللہ ظنونا، تم اللہ کے بارے میں طرح طرح کے گمان کرنے لگے تھے کہ پتہ نہیں اللہ ہے بھی یا نہیں ہے، مدد کیوں نہیں آ رہی ہے، اس سچویشن میں یہ آدمی کہہ رہا تھا کہ اللہ رسول نے تم کو لوگوں کو دھوکہ دیا، کیا ہے مدد، تو آپ سمجھ جائیے
اسی وقت میں واجب القتل تھا، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ ٹھیک ہے پھر لے کے چلیے ان کو، کیونکہ دشمن تو ختم نہیں ہوا. اب یہاں پر جو خندق میں جو ہے یہ 5 ہجری میں ہوا، اس میں آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت تاریخی جملہ بولا کہ آج تک تو یہ لوگ ہم پہ چڑھ دوڑتے تھے مدینہ پہ اٹیک کرنے کے لیے، ناؤ ٹیبل ہیز ٹرن، اب ہم ان پہ چڑھائی کریں گے، بس معاملہ الٹ گیا. اب یہ کبھی بھی اتنی بڑی فوج تیار نہیں کر پائیں گے اور یہ کبھی آپ مدینہ پہ ہمت نہیں کر پائیں گے اٹیک کرنے، لیکن اب ہم ریورس کر لیں. تو اب یقینی بات ہے کہ عبداللہ بن ابی کو بھی بات سمجھ میں آ گئی کہ طاقت کے ذریعے سے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈیفیٹ نہیں دیا جا سکتا، کیونکہ بھائی اتنی جنگ احزاب، پورا قریش، پورا اطراف مکہ، پورا نجد، غطفان، یہود کے مخالفت سب آ گئے، پھر بھی کچھ نہیں ہوا. تو اب اتنی بڑی نہ فوج تیار ہوگی نہ کچھ ہوگی، تو اب یہ جو ہے اوچھی حرکت پہ آ گئی. مرد تو وہ ہوتا ہے جو میدان میں مقابلہ کرے، لیکن اب جو ہے مرد میدان میں رہا تھا، وہ اوچھی حرکت بلو دا بیلٹ جو ہے اٹیک کرنے کی کوشش. اس میں کیا ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ تو ہم خود جریورس گیئر لگائیں گے. پتہ چلا کہ بنو مستلق ایک قبیلہ ہے نجد میں، وہ پھڑ پھڑا رہا مدینہ پہ اٹیک کرنے کے لیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اپنا جاسوسی نظام تھا اس نے اطلاع دی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ کیا کاؤنٹر اٹیک، فوراً فوج لیے پہنچ گئے. اور اس میں جو ہے عبداللہ بن ابی بھی دیکھا آپ تو جو ہے اچھے دن آ رہے ہیں، آپ تو جہاں جائیں گے جیتو گے تو مال غنیمت ملے گا، تو یہ بھی منافق وغیرہ بھی ساتھ ہو گئے، سب چلے گئے. اب آپ سمجھ جائیے کہ اس زمانے کا منافق بھی جہاد کرتا تھا، آج کا مومن بھی نام نہیں لیتا. کتنا دوری ہے قرآن سے اور جو ہے صحابہ کرام سے. عظمت صحابہ کانفرنس ہوتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہمارے دور کا منافق بھی جہاد کرتا تھا، اور تمہارے دور کا ولی اللہ بھی نہیں کرتا تھا، بلکہ نام لینے کو عیب سمجھتا تھا، ہمارے سارے ایکٹیویٹیز پہ پانی پھیرتا تھا. اپنا تقویٰ، متقی وہ ہے جو میدان سے دور ہے، یہی ہے نا. اب میدان کی بات کریں گے تو کہے گا یہ جذباتی نوجوان، آج جو آسمان کے اوپر زمین کے نیچے کی بات کرے یہ اللہ والا. تو یہ جو ہے عبداللہ بن ابی بھی ساتھ میں کیا. اب وہاں پہ جو ہے اس غزوے کا تین نام ہے، غزوہ بنو مستلق بھی ہے، غزوہ مریسہ بھی ہے، اور بھی نام ہے. بس بنو مستلق کے نام سے یاد رکھ لیا، 6 ہجری میں شعبان میں یہ ہوا ہے. تو جیسے گئے ہیں وہاں پہ وہ لوگ سرنڈر کر گئے، وہ سب سمجھ گیا کہ ہم نے جیت پائیں گے. لیکن جب آنے لگے نا واپس، اسی غزوے میں آپ جانتے ہیں کہ جو بنو مستلق قبیلہ تھا اس کا سردار تھا، اس کا نام تھا حارث بن زرار. انہیں کی بیٹی جو ہے قیدی بنی تھی، تو ان سے شادی ہوئی تھی، جو ان کا نام تھا جویریہ بنت حارث. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی بنی تھی. یہ تو میں انشاءاللہ ایک لیکچر اس پہ پورا دوں گا، مہات المومنین پہ. اس میں کیا کیا کہ اس نے جو ہے گل کھلایا، دو موقع قدرت نے اس کو دے دی، اور اسی کی وجہ سے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا کہ یہ بالکل منافق ڈکلیا ہو. وہ کیا ہوا کہ ایک جگہ جو ہے چشمے پہ پڑاؤ ڈالیں، اور سخت گرمی تھی، ریگستان کی گرمی، سب لوگ کیمپ لگائے، اور مسلمانوں نے اپنے غلاموں کو کہا کہ پانی وانی بھر لو. تب ایک ہی چشمہ تھا، قافلہ بڑا تھا، تو پانی بھرنے میں غلاموں میں آپس میں جو دھکا مکا ہو گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک غلام تھا جہجا، وہ پانی لینے کے لیے گیا، ادھر سے ایک دوسرا تھا انصار کا، دھکا مکی ہوئی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو غلام تھا اس نے ایک لات مار دیا انصار کو. اس کو جیسے لات مارا اس نے کہا یا للانصار، آؤ مدد کرنے کے لیے. اس نے دیکھا یا للانصار بلایا، تو اس نے کہا یا للمہاجرین. اب عرب کو تو آپ جانتے ہیں کہ بارود میں بس سنگاری مارنے کی ضرورت ہے، دونوں طرف تلوار نکالے، کیا بات ہے، پہلے بولو کس کو مارنا، بات بات دونوں طرف سے تلوار تن گئی. لیکن اتفاق سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فوراً جو ہے انفارمیشن دے دیا گیا کہ ارے دونوں طرف تلوار جو ہے، اب دشمن جو ہار مان گئے تو یہ لوگ آپس میں پریکٹس کر. فوراً دوڑتے ہوئے آئے، یہ کیا ہے جاہلیت کی پکار میں سن رہا ہوں، یا للانصار یا للمہاجرین، نہیں تو دیکھیے مہاجر نے جو کیا بولا. کہا ٹھیک ہے، وہ بولا تو اس آدمی کا نام لو نا، ایک بندے سے غلطی ہوئی نا، تو تم اس کو جو ہے مہاجر انصار کا ایشو کیوں دے دو،
ٹھیک ہے جو بولا اس کو تنبیہ کی جائے گی, سزا دی جائے گی جو بھی, لیکن ابھی تک یہ ختم نہیں ہوا گیا میرے موجودگی میں رہتے ہوئے. لیکن یہ بات سمجھ لیجئے کہ یہ قومی عصبیت جو کبھی ختم نہیں ہوتی, اس کو دبایا جا سکتا ہے, یہ کھرچا نہیں جا سکتا. تو اس لحاظ سے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پہنچنے کی وجہ سے معاملہ تو دب گیا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ڈانٹ ڈپٹ کر کے سب لوگ شرمندہ ہو کے آ گئے. لیکن ادھر جو ہے عبداللہ بن ابی کو موقع مل گیا, اس نے اپنے کیمپ پہ اپنے کانفیڈنس والے لوگوں کو لیا, پھر جو ہے ڈانٹ ڈپٹ جو لگائے ہیں اپنے ماننے والوں کو, تم لوگ بے وقوف ہو, دیکھے اب نوبت کہاں تک آ گئی ہے, تم کو آنکھ دکھا رہے ہیں, یہ لٹے پٹے آئے تھے اب ہم کو دکھا رہے ہیں, ہماری بلی ہمیں کو میاں. یہ تو وہی مثال ہے پرانی, کہا جاتا تھا پہلے زمانے میں کہ کتا کو کھلا پلاؤ تاکہ تم ہی کو کاٹے, اب دیکھے تو سمجھاتے تھے تو بات سمجھ میں نہیں آتی, اب یہ سب سے فارغ ہو گئے تو تمہارے پیچھے پڑے. ان کی یہ جرت کہ انصار کو ہاتھ لگائے, ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ تم لوگ کھلاتے پلاتے رہتے ہو, یہ بھیج رہے ہیں, وہ بھیج رہے ہیں, یہ بھیج رہے ہیں, کھاتے ہیں, کوئی کام ہے نہیں, تو آپ دیکھو موٹے تازے ہو گئے, آپ تمہاری سے لڑ رہے ہیں. تو سب لوگ بات تو کھلے ہوئے تو تھے ہی, تو آپ وعدہ کرو لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ینفضوا, کوئی بھی آدمی ان پر ایک روپیہ خرچ نہیں کرے گا یہاں تک کہ ان سے چھٹ کے بھاگ جائیں. سب کھانے کو ملتا ہے تو اللہ رسول قال اللہ قال رسول کرتے رہتے ہیں, جب کھانا جو ہے کھجور بھیجنا بند کرو گے سب خود ہی نکل جائیں گے. اور پھر ایک اور وعدہ کرو کہ چھٹے یا نہ چھٹے, وہ اس کا انتظار کیوں کرنے کا, لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن العز منہا الاذل, اگر ہم لوگ مدینہ لوٹ گئے تو پہلا کام یہ کریں گے کہ وہاں کے جو عزت دار لوگ ہیں ان ذلیلوں کو نکال باہر کریں, گیٹ آؤٹ, ہم کو ہم سے زبان لڑاتے ہیں, ہم کو آنکھ دکھاتے ہیں. اب اس طرح جو ہے کلوز ڈور میٹنگ کر لیا, اس نے بھڑاس نکالنے کا موقع مل گیا, پورا وعدہ ہے. اب ان کے ساتھ چیلے چپیٹے تو بہت تھے, ایک صحابی تھے زید بن ارقم رضی اللہ کا, یہ بڑے ٹاپ کے صحابی ہیں, یہ زید بن ارقم دار ارقم جو ہے ارلی اسٹیج میں جو اسلام تھا نا, آج جب خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے کی بھی اجازت نہیں تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو, تو ان کا گھر جو تھا نا وہ تھوڑا پہاڑی کے قریب تھا دور دراز, تو ان کے گھر کو جو ہے صحابہ کرام نے عبادت کے لیے مخصوص کیے تھے جب تک حضرت عمر رضی ایمان نہیں لے آئے اور خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ملی. تو یہ دار ارقم دار ارقم کیا تھا, زید بن ارقم, یہ چھوٹے سے تھے, ارقم جو ہے ان کے والد کا گھر تھا, یہ بچے تھے لیکن اب بڑے ہو گئے تھے. یہ بات جو سن لیے, اب یہ چونکہ چھوٹے تھے تو عبداللہ بن ابی کیئر نہیں کر پایا, دیکھا سارے انصار ہیں کوئی مہاجر نہیں ہے, تو پورے بات دل کی بھڑاس نکال دیا. یہ چھوٹے بچے تھے, یہ چپکے سے سن لیے, اور سنے تو اپنے چچا سے جا کے جب بول دیے, چچا نے جا کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بول دیا کہ آپ کو معلوم ہے آپ تو آ کر کے جو ہے معاملہ دبا کر کے آ گئے, لیکن وہاں تو گل اور کچھ اور کھلا رہا ہو, معاملہ دبا نہیں ہے, کیا مطلب؟ کہا اس نے اس طرح بولا. کون بولا؟ زید نے بولا. کہا بلاؤ اس کو, عبداللہ بن ابی کو, اور اس کے ساتھیوں کو بلایا گیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم نے یہ بات بولی؟ کہا نہیں نہیں. تو ایک بچے نے آگے بتایا, قسم خدا کی یہ سب بات ہی نہیں ہوئی ہمارے یہاں. اب دوسرے بھی جو چیلے جب بانٹے تھے, یا رسول اللہ بچے کو وہم ہو گئے ہوگا, بچے کی بات پہ کیا وشواس, اور یہ سردار لیول کا آدمی یہ جھوٹ بولے گا کیا؟ اب وہ واللہ میں کہتا ہوں, میں تو جب دیکھا سپورٹر وغیرہ تو واللہ للہ تھا, عرب کا تو اپنا یہ تھا, قسم کا قسم خدا کی بات ہی نہیں ہوئی کچھ ہماری. تو آپ سب جو ہے ٹوٹ پڑے زید بن بیچارے لڑکے. اب یہ مہاجر تھے, یہاں پہ مہاجر انصاری کا ایشو تھا, اب کہا یہ دیکھیے جو ہے مار کھلانے کے لیے آپ کو شکایت لگایا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو ہے بولے کہ زید تم کو ایسا نہیں کرنا, کہ ان کو بھی جھٹلا دے کہ تم کیوں ایسا بولے. سب ایک طرف ہو گئے تھے. زید کہتے ہیں کہ میں تو فقط رہ گیا, مجھے تو کچھ بن ہی نہیں پڑا, اتنی تکلیف ہوئی ہے کہ میں آپ کو بیان نہیں کر, سیدھے گھر پہ آ کر کے میں سو گیا. ہر نے جھٹلا دیا, یہاں تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی جھٹلا دیے. اسی سے کلیئر ہوتا ہے نا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے, ورنہ اتنا آنےسٹ صحابی کو کیسے جھٹلا دیا. لیکن گراؤنڈ ریئلٹی یہ تھی کہ ان کے فیور میں اتنے لوگ ہیں, تمہارے فیور میں کوئی نہیں آ رہا, یہ تو اکیلے چپکے سے کلوز ڈور میٹنگ سنے تھے, لہذا یہ جو جھوٹے ثابت ہو گئے وہ لوگ سچے ثابت ہو گئے, قسم کھا لیے تھے وہ لوگ. یہ بولتے ہیں کہ میں آ کر کے جو ہے, یہ اسٹوری بک نہیں ہے سمجھے, یہ بخاری میں سنا رہا ہوں.
اپنے اندر. تو یہ جو ہے جیسے نیند میں سوئے تھے غم سے نڈھال تھے کہ کچھ ہی لمحہ گزرا تھا کہ اللہ تعالیٰ پورا سورہ منافقین نازل کر دیا, پورا سورہ منافقین. اذا جاء المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسول والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. جب منافقین آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ بے شک آپ اللہ کا رسول ہے, اور اللہ سے بڑھ کر کون جانتا ہے کہ آپ اللہ کا رسول ہیں, لیکن اللہ گواہی دیتا ہے یہ جھوٹ بول رہے ہیں. اب جھوٹ تو نہیں بول رہے, تو مطلب بول رہے تھے اللہ کے رسول ہیں آپ, یعنی دل سے نہیں بول رہے, آپ کے منہ پہ بول رہے ہیں کہ اللہ کا رسول ہے, دل سے آپ کو نہیں ماننا اللہ کا رسول. اب پھر اللہ تعالیٰ نے اس میں کلیئر کر دیا, پتہ چاہیں ہم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ینفض, یہی وہ ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ جو ہے جو لوگ اللہ کے رسول کے پاس ان پر خرچ مت کرو یہاں تک یہ لو یہاں سے بھاگ جائیں. وللہ خزائن السماوات والارض ولکن المنافقین لا یفقهون, جبکہ زمین و آسمان کا خزانہ کا مالک تو اللہ ہے, یہ منافقین سمجھنے. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے کھیل دیا کہ منافقین یقولون لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن العز من الاذل, یہی لوگ ہیں جنہوں نے کہا کہ اگر ہم لوٹیں گے تو یہاں جو عزت والے ہیں وہ ذلت کو ذلیلوں کو نکال باہر کریں, بولے ہیں یہ لوگ. وللہ العزت وللرسول وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یعلمون, جبکہ معاملہ یہ ہے کہ عزت کل کو کل اللہ کے لیے, رسول کے لیے, اہل ایمان کے لیے, یہ منافقین جانتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ دودھ کا دودھ پانی کا پانی کا, جیسے یہ آیت نازل ہوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زید کہاں, بلاؤ اس کو. زید دوڑے دوڑے آئے, سوچے کہ آپ کہیں سزا نہ ہو جائیں, لیکن بولے کہ دیکھ یہ سورہ منافقین کو سنا ہے. اب بولے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری بات سچ کر کے دیکھو. اب سمجھیے کتنا لکی ون ہے کہ آپ قیامت تک یہ جو ہے تلاوت کریں گے تو آپ زید کو تو نہیں جان پائیں گے, لیکن ترجمہ تفسیر میں جائیں گے تو بنا زید کے تو کام نہیں چلے گا, کیونکہ شان نزول تو آپ کو معلوم کرنا ہی پڑے گا. آج شان نزول کرنے معلوم کرنے کے لیے سب سے پہلے تو آپ بخاری کھولیں گے, اب بخاری پوری ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ دیکھیے جیسے یہ سورہ منافقین نازل ہوئی ہے اور زید کو سنائے ہیں, اب بولے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے ساتھ تصدیق کر دی, یہ جھوٹ بولے تم سچ ہو. ویسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ, دعنی یا رسول اللہ عذرب نقب ھذا المنافق, یا رسول اللہ مجھے اجازت دیتے اس منافق کے میں گردن مار دیتا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دع ہو, جانے تو اس کو, ورنہ ہوگا کیا, یتحدث الناس ان محمدا یقتل اصحابہ, کہ لوگ کہنا شروع کر دیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنے صحابہ کو قتل کرنا شروع کر. اب دیکھیں عبداللہ بن ابی کو بھی صحابی بولا جاتا ہے, لیگل وہ بھی صحابی ہے جو ایمان لایا, کلمہ پڑھا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیکھا تو صحابی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے کیا, لوگ جو ہے کہیں گے کہ دیکھو اب آج تک تو جو قریش سے لڑ رہے تھے, یہود سے لڑ رہے تھے, اب ان سے جب جو ہے تھوڑا ریلیکس ہوئے ہیں تب اپنے صحابہ کو چھٹنی شروع کر دی, قتل کرنا شروع کر دی. پھر اس کے بعد کیا ہوا معاملہ, ابھی بھی معاملہ سنی, اس کے بعد اور بھی بلو بیلٹ آئے. یہ تو صرف جو ہے خالی لڑائی جھگڑا, یہ تو عورتوں کی صفت ہے نا لڑانا جھگڑانا. اور بلو بیلٹ آ کر کے کیا بولے, جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ معاملہ ہوا کہ زینب بنت جہش سے شادی کا معاملہ ہوا کہ زید بن حارثہ نے طلاق دیے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے مجبور کر دیا کہ آپ کو زینب بنت جہش سے شادی کرنی ہی ہوگی, بلکہ میں نکاح کر دیا ہوں پر آپ کو بس بسانا ہوں. وہاں سے جب بڑا سا ایک طوفان کھڑا کر, دو پوائنٹ مل گیا ان کو. نمبر ایک, زینب بنت جہش جو تھی یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے سکس نمبر کی بیوی تھی, اور موجود بیویوں میں سے جو تھی وہ پانچویں نمبر کی تھی. جبکہ قرآن میں جو سورہ نساء میں آلریڈی پہلے آ چکا تھا کہ چار سے زیادہ بیوی نہیں رہ سکتے. تو آپ کا دیکھیے, آپ جانتے ہیں حضرت خدیجہ, حضرت سودا رضی اللہ, حضرت عائشہ تین, حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ, حضرت زینب بنت خزیمہ پانچ, یہ چھٹے نمبر کی. حضرت خدیجہ رضی اللہ انتقال بھی ہو گیا تو ان کا تو ہے پانچواں نمبر ہے. تو آپ اس میں طوفان مچا دیا, اچھا ہمارے لیے چار, اپنے لیے انلمیٹیڈ, چار کیسے کراس کر گئے. تو پھر اللہ تعالیٰ کو آیت نازل کرنی پڑی وہی سورہ احزاب میں کہ نبی کا معاملہ جی اسپیشل معاملہ ہے, ان کے لیے جو ہے چار کا قید نہیں. پھر اس کے بعد اور اسکینڈل کھڑا کر دیے, اپنے بہو سے شادی کی ہے, کیونکہ زید بن حارثہ جو تھے ان کو جو ہے متبنا بیٹا بنا لیے تھے, زید بن محمد کہے جاتے تھے. عرب میں جو ہے منہ بولا بیٹا بھی سگے بیٹا کے معنی ہوتا تھا, کہتے دیکھو. اب پھر اس کے نام پر اسکینڈل بڑا سا کھڑا کر دیا, دیکھ لیے تھے کسی حالت میں اور پسند آ گئی تھی اور بیٹے کو اشارہ کر دیا, بیٹے نے باپ کے لیے جو ہے رخصت کر دی.
اور یہ اتنا پاورفل تھا پروپیگنڈا کہ مسلمان مفسرین بھی اس سے متاثر ہوئے ہیں. تفسیر میں لکھے ہیں یہ کہانی. کہتے ہیں نا اتنے بڑے بڑے عالم کیسے غلطی کر سکتے تھے, آپ سمجھیے کہ یہ اسکینڈل لکھے ہیں. تو آپ یہاں پر بھی, لیکن اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب پورا نازل کیا, اب پورا اس میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا. کیا پہلی آیت اللہ تعالیٰ نے, یا ایھا النبی اتق اللہ ولا تطع الکافرین والمنافقین, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ سے ڈریے, یا یہ منافقین کے دباؤ میں مت آئیے. ان کا کام ہے اسکینڈل اچھالنا, ہم آپ کے ساتھ ہیں, جو آپ کو کہہ رہے ہیں وہ کیجیے. اس پر بھی اس نے بس نہیں کیا. اسی غزوہ مستلق سے جب واپس آ رہے تھے نا, تو ایک اور اس کو پوائنٹ مل گیا. یعنی کوئی بھی جو ہے وہ اپرچونیٹی کو مس نہیں کرتا تھا. آپ جانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا عام طریقہ کیا تھا, کہ جب بھی جو ہے کسی غزوے میں جاتے تھے تو ایک نہ ایک بیوی کو ساتھ میں رکھتے تھے. صحابہ کرام عام طور سے نہیں رکھتے تھے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے تھے. کیوں؟ جو لیڈر ہوتا نا اس کو ڈیسیزن لینا پڑتا, کوئک ڈیسیزن. اب کوئک ڈیسیزن کے لیے جو اعصاب پہ جو ہے کوئی جو ہے فردر جو ہے پریشر نہیں ہونا چاہیے, ایک دم ریلیکس موڈ میں ہونا چاہیے. لہذا جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنے ایک نہ ایک بیوی کو ساتھ میں رکھتے تھے. تو اس وقت جو ہے جو غزوہ مستلق میں قرہ نکلا تھا, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو لے کے گئے. جب واپسی آ رہی تھی تو رات میں کہیں پہ پڑاؤ ڈالے, تو اس میں جانتے ہیں کہ وہ قضاء حاجت کے لیے گئیں, اب پھر واپس آئے تو ہار گم تھا. اس کو تلاشنے کے لیے جو ہے ٹائم لگ گیا, اب پتہ چلا حودج کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اندھیرے میں کہا نہیں کچھ کرو. حودج اٹھانے والے جو چاروں کونے پہ چاروں بانس پکڑ اٹھا دیتے تھے, سب باڈی بلڈر تھے, ایسے اٹھا دی جھٹکے میں اونٹ پہ رکھ دیے. ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ اس میں خاتون بیٹھی ہے یا نہیں بیٹھی ہے. احد عائشہ رضی اللہ کہتے کہ میں اس زمانے میں دبلی پتلی تھی تو چاروں کو پتہ ہی نہیں چلا, کوئی ایک اٹھاتا تو سمجھ میں آتا, چاروں نے سمجھا کہ ہیں اس میں. اب پتہ چلا قافلہ چلا گیا, اب میں چھوٹ گئی. میں جب ہار کھوج کر کے آئی اپنے جگہ پہ, اب ہار کہاں پہ تھی معلوم ہے؟ جو اینٹ اونٹ کے نیچے ہار جو ہے گر گیا تھا اسی پہ اونٹ بیٹھی. اب جب اونٹ اٹھی تو پتہ چلا اسی کے نیچے. تو بولے کہ اب تو میں کیا کروں. رات میں جو ہے وہیں پہ ایک درخت کے نیچے جا کے بیٹھ گئی. اور ان کو جو ہے آنگ کی جو ہے ایک پرابلم, ہمیشہ نیند بہت آتی تھی تو فٹاک سے سوک بھی گئی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ایک نظام بنا کے چلتے تھے کہ جب بھی قافلہ آگے جاتا تھا تو پیچھے ایک صحابی کو چھوڑ دیتے تھے کہ وہ جو ہے آئے, اور تاکہ جو ہے کوئی سامان گرا پڑا ہو تو اس کو چنتے ہوئے لے کر گئے. وہ جب آئے تو دیکھے کہ یہ کون گٹری پڑی ہوئی. جب قریب آئے تو اچھی لیڈیز ہے, لیڈیز آئے تو پتہ چلا یہ جب سو رہی تھی تب چہرہ وہرا ڈھانگ کے سوئی تھی, لیکن نیند میں جو ہے چہرہ کھل گیا تھا. دیکھتے ہی فوراً انا اللہ و انا الیہ, چھوٹنا بھی تھا انہیں کو چھوٹنا تھا امہات المومنین کو. تو جیسے ہی زور سے انا اللہ و انا الیہ راجعون پڑھے ویسے ان کی آنکھ کھل گئی. فوراً انہوں نے چہرہ پہ پردہ کیا, اب بولے کہ وہ لیکن مجھے پہچان گیا. اس کا نام تھا صفوان بن معطل, کیونکہ پردہ کا حکم نازل ہونے سے پہلے وہ مجھے دیکھ چکا تھا. تو فوراً انہوں نے چہرہ ڈھانپا. یہ اتنے شریف تھے کہ فوراً اونٹ کو بیٹھائے, اس پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیوی جو بیٹھ گئیں, اور یہ مہار پکڑ کے جو ہے دھیرے دھیرے لے کر کے آ گئے. اب یہ جو ہے ایک جگہ قافلہ جو ہے وہاں پہ ہالٹ کیا ہوا تھا. اب جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے اونٹ پہ بیٹھ کے آ رہی ہیں, اب اس پہ تو کوئی حودج وغیرہ تھا نہیں کیونکہ وہ تو مرد کا اونٹ تھا, لیکن لگ بائی چانس ایسا ہوا تھا. اور یہ مہار پکڑ کے آ رہے ہیں, جیسے ہی لوگوں نے دیکھا تو اب یہ اتفاقی بات ہو سکتی ہے, لیکن عبداللہ بن ابی اسی کو طوفان میں تبدیل کر دیا. دیکھتے ہی کہا قسم کھا کے کہتا ہوں, قسم خدا کی یہ بچ کے نہیں آ رہی, واللہ یہ غلطی نہیں ہے, یہ پری پلان معاملہ ہے, یہ وہ پورا اسکینڈل کھڑا کر دیا. اب اس سب کے معاملے میں آپ جانتے ہیں کان بہت کچے ہوتے ہیں. کسی عالم کے بارے میں کہیے کہ عالم بہت اچھا ہے, نہیں نہیں کیا دلیل ہے, کتنے سال سے رہنا ہے, نہیں یہ سارے. اب بول دیے یہ معاملہ اچھا ہاں مجھے لگتا ہی تھا ایسا, پہلے سے مجھے یقین تھا. اب تو پہلے سے یقین کر کے بیٹھے رہیں گے تو کیا ہو. تو اس معاملے میں جو ہے انسان کی فطرت ہی یہی ہے. آپ جانتے ہیں یہ صرف منافقین اس سے جو نہیں متاثر ہوئے تھے, آنےس صحابہ گرام بھی متاثر ہوئے تھے. اللہ تعالیٰ کو نا سورہ نازل کرنی پڑی, سورہ نور میں بہت ڈانٹے, دیکھے نہیں کہ کون بول رہا, کیا بول رہا, کس کے بارے میں بول رہا ہے, بس ہاں میں ہاں ملا دیے. تو جو ہے بہت زیادہ وہ پورا جو ہے میں کہانی سنا چکا ہوں سیرت النبی میں. اس کو واقعی عفق بولتے ہیں. ایک مہینے تک معاملہ سیریس رہا, کیونکہ دو ٹاپ مسلمان جو اس میں زد میں آ رہے تھے, ابو بکر کی بیٹی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی, اپنے طرف سے کچھ بول ہی نہیں سکتے, کیونکہ بولیں گے تو ہر آدمی کہے گا باپ جو ہے اپنی بیٹی کا ڈیفنس کرتا ہی ہے, اشور اپنی بیوی کے بارے میں اچھا بولتا ہے.
اب جو ہے صفائی دے دو کون، لہٰذا لیکن اللہ تعالیٰ جب سورہ نور کی 10 آیت نازل کیا تب ان لوگوں کے منہ بند. اس میں بھی جب معاملہ زیادہ تلخ ہو گیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کے لیے ممبر پر کھڑے. جب حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بالکل کانفیڈنس میں لے لی کہ یا رسول اللہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے، لیکن میں اگر صفائی بھی دوں تو آپ لوگ مانیں گے نہیں، غلط بات قبول کر لوں جو میں کی نہیں ہوں تو آپ لوگ مان جائیں گے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب لوگوں سے انکوائری کیے، سب نے پازیٹیو ہی جواب دیا، تو پھر خطبہ دینے کے لیے کھڑے. کیونکہ طوفان بدتمیزی پورے مدینہ میں برپا، گھر کی خبر نہیں ہے دوسرے کو اصلاح کرنے چلے، گھر کی خبر نہیں ہے. کوئی ایسا بندہ نہیں ہے تم لوگوں میں سے کہ ان کی مجھے مصیبت سے ہم کو نجات دے. یعنی اشارہ تھا کہ عبداللہ بن ابی کو کوئی ایسا نہیں کہ اس کو قتل کر دے. دیکھ رہے ہو شروع دن سے کیا معاملہ ہو رہا. تو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہو کہ یا رسول اللہ اجازت دیجیے میں قتل کر دیتا ہوں. جیسے اجازت مانگے کہ اس کے قبیلے کا جو سعد بن عبادہ تھے وہ کہا نہیں نہیں اچھا ہمارے خاندان کا اسی لیے تم پھڑ پڑا رہے، تمہارے خاندان کا رہتا تھا ایسے کبھی نہیں بول. اب آپ سمجھ جائیے کہ معاملہ کا، جو لوگ یہ سمجھتے ہیں سیرت النبی کا اسٹڈی کیے ہی نہیں نہ قرآن کا اسٹڈی کیے، وہ سمجھتے ہیں کہ محمد صاحب مدینہ پہنچے نہیں تو آؤ آؤ بھگت شروع ہو گئی، سارا مدینہ ہی جگہ لے لگا لیا. اچھا معاملہ ایسا نہیں تھا. یہ میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ ایمان جو ہے نا کوئی چپ نہیں ہے کہ آئیڈیا کا چپ ہٹا کر کے جو ہے ووڈا کا فون چپ لگا لیا تو جو ہے کام کرنے لگے. یہ انسان کی تربیت بہت گریجولی کرنی پڑتی ہے. جس نے جتنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت میں وقت گزارا نا وہ اتنا ہی پرفیکٹ ہوا. جو بعد میں ایمان لائے نا اور ان کو موقع نہیں ملا ہے تو وہ کچے کے کچے رہ گئے. یہ چپ والا معاملہ نہیں تھا. جتنے صحبت میں رہو گے، جتنے قرآن حدیث سے اٹیچ رہو گے، اتنی زیادہ تمہارے اخلاق و کردار میں بلندی آئے گی. جتنا دور رہو گے اتنی ہی کمی رہے گی. لہٰذا آپ یہاں پہ دیکھیں دونوں کی طرف سے تلوار تن گئی اوس خزرج میں، یہاں تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بات واپس لے بھائی جانے دو، ایک کو مارنے کے چکر میں 50 مت مر جانے دو کینسل کر. تو یہاں تک معاملہ آیا کہ جو ہے واقعی اس کے بعد بھی اس کو قتل کرنے کا جو ہے ماحول نہیں بن پایا. پھر اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ جو ہے خیبر کا جب چڑھائی ہوئی تو سب سے پہلے جو ہے لیٹر اسی نے لکھ دیا. اب جب اس معاملے میں بھی بیلوٹبل جو ہے اٹیک میں بھی جب کامیابی نہیں ملی تب جا کر کے اب مذہبی لحاظ سے جو اٹیک شروع. اب وہ کیا کہ آپ جانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب تبوک میں جا رہے ہیں تو اس سے پہلے یہ لوگ پری پلاننگ بنا کر کے اور عامر بن راہب جو تھا ایک اس سے ساز باز کر کے مسجد ضرار قائم کی تاکہ یہاں پر آپ جو ہے اللہ رسول کے نام پر جو ان کو دھوکہ دیا جائے اور یہاں پر دشمن خدا کو گھات لگانے کا موقع فراہم کیا جائے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب جا رہے تھے غزوہ تبوک کے لیے تو آپ جانتے ہیں کہ ان لوگوں کی مسجد ریڈی ہو چکی تھی، بس یہ کہہ رہے تھے کہ انوگریشن کر دیجئے یا رسول اللہ نماز پڑھ دیجئے تاکہ لائسنس مل جائے. لیکن کسی طرح اللہ تعالیٰ نے حالات ایسے بنائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں بیزی ہوں، آنے کے بعد دیکھیں، کوئی وعدہ نہیں ہے، آنے کے بعد دیکھیں، ابھی یہ مہم کر لیں. اور وہاں سے جب آئے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی راز فاش کر دیا ہے. والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسوله من قبل، کہ یہ مسجد جو بنی ہے یہ مسجد جو ہے بیت اللہ نے مسجد ضرار ہے، یہ دشمنوں کو گھات فراہم کرنے کے لیے، اللہ رسول کے دشمنوں کا اڈا بنانے کے لیے. لہذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب آنے کے ساتھ ہی جو کیا کیے ہیں مسجد کو آگ لگا دیا. اب یہ ہے عبداللہ بن ابی جو میں آپ کے سامنے اتنی تفصیل سے رکھتا ہوں. اب آنے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی غزوہ تبوک سے لوٹے ہیں ویسے اس کا انتقال ہو گیا. کیونکہ میں آیت پڑھانا کہ جیسے لوٹ کر کے آئے تو وہ کیا تھا، یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب جو ہے سختی کیجئے کافروں پر تو کر رہے ہیں تو کرتے رہیے اور اب منافقوں پر بھی سختی کریں، اب ان کی نوٹس لے سکتے. تو نوٹس میں جو ہے یہ تھا کہ ان کی نماز جنازہ بینڈ ہو گیا، ان کے جو ہے صدقات بینڈ کر دیا گیا، تم سے آپ صدقات نہیں لیں گے، یہ سارے چیز ہونے لگے. اس میں جو عبداللہ بن ابی جو لیڈر تھا وہ انتقال کر گیا تو ان کا بیٹا جو تھا وہ آیا کہ یا رسول اللہ اپنا کرتا دے دیجئے تاکہ آپ کے کرتے میں اپنے والد کو میں جو ہے کفن دوں گا. یہ بیٹا بھی ان کا بیٹا کا نام بھی عبداللہ ہی تھا، لیکن یہ بالکل پکا مومن تھا،
وہ جو معاملہ ہوا تھا کہ جب ہم لوگ مدینہ پہنچیں گے تو عزت والے ذلیلوں کو نکالیں گے، تو ان کے بیٹے کا ایٹیچیوڈ کیا تھا معلوم ہے؟ یہ فوراً جو ہے گھوڑے سے دوڑ کر کے مدینہ کے بارڈر پہ آ گئے، گیٹ پہ. اب پھر جب عبداللہ بن ابی آیا ہے تو کہا کہ آپ انٹری نہیں لے سکتے مدینہ. کہا کیوں؟ کہا آپ ہی نے کہا نا عزت والے یہاں رہیں گے، ذلیل نہیں رہیں گے. کہا اللہ اس کا رسول عزت دار ہے، آپ ذلیل ہیں، آپ جائیے باہر جائیے. ارے میرا بیٹا ہو کر کے مجھے تم ایسا بولا؟ کہ ہاں قرآن میں آیا نا فلی اللہ علی عزت والے رسول ولی المومنین، تو منافقین عزت والے نہیں ہیں، تو آپ جائیے آپ. تو وہ تو حقہ بکا رہ گیا. جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ آیا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مروت میں کہا جانے دو بھائی تم، اس میں بھی کہا یا رسول اللہ اگر آپ کی خواہشیں ہیں، وہ تو واقعی عفق والا جو معاملہ تو الگ ہے، لیکن اگر جس روز آپ کا ڈیسیزن ہو جائے اس کو قتل کرنا ہے تو مجھے آپ اشارہ کیجیے گا، میں اپنے ہاتھ سے اس کی گردن لا کے دوں گا. یہ ایسا بیٹا تھا لیکن پھر بھی باپ باپ ہے، ایمان ایمان ہے. جب اس کا انتقال ہوا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پاس آیا کہ یا رسول اللہ اپنا کرتا دے دیجیے، میں اپنے والد کو کفن دے دوں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہا ٹھیک ہے بیٹھو، میں اتار کے لا کر کے دے دیتا ہوں، دوسرا کرتا پہنے لا کر کے دے دیے. تو اب دیکھے بچے رہتے ہیں نا کہ جیسے ایک ریکویسٹ مانیے تو دوسرا بھی، یا رسول اللہ تھوڑا نماز جنازہ بھی پڑھ دیجیے تو اور اچھا رہے گا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً پکڑے کپڑا، یا رسول کہاں؟ کہا نماز جنازہ کے لیے. کہا تسلی علیہ ہے، آپ اس میں نماز جنازہ پڑھیں گے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو منع کیا ہے؟ قسم استغفر اللہ مولا تستغفر اللہ تستغفر اللہ سبینا مرتن فلن یغفر اللہ، آپ ان کے لیے استغفار کریں نہ کریں ستر مرتبہ بھی کریں گے ہم نہیں معاف کریں گے یہ منافقین کو. تو اللہ تعالیٰ نے تو آپ کو معاف کیا، منع کیا تھا، آپ اس میں کیسے نماز جنازہ پڑھیں گے؟ محمد صاحب کہاں منع کیا؟ کہا یہ آیت نہیں ہے کیا؟ کہا اس میں تو اختیار ہے، کہاں منع ہے کہ آپ ستر مرتبہ کریں نہ کریں ہم نہیں معاف کریں گے؟ منع تو نہیں ہے نا ستر مرتبہ کے بارے میں نا، میں 71 مرتبہ پڑھوں سازیدوں میں. تو پھر آپ یہ لاجواب ہو گئے، اللہ اللہم خیرنی من، اللہ تعالیٰ اختیار دیا منع نہیں کیا کہیں پہ. تو جیسے کیا وہاں پہ پڑھنے کے لیے پڑھے، اس کو دفن کیا جا چکا تھا، پھر قبر سے نکالا گیا، اس کو کرتا پہنایا گیا، اس کے منہ میں اپنے لعاب دہن بھی ڈالے، نماز جنازہ بھی پڑھے، پھر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لو جو کلوز والے تھے ان کو بولے کہ تم ٹینشن نہیں لو، میں جو کرتا دیا ہوں اور نماز جنازہ جو پڑھا ہوں اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ میرا کرتا اس کو نہیں بخشوا پائے گا، اس غلط فہمی نہیں ہے، تو آپ پھر کیوں پڑھے؟ اس بچے کی دل جوئی کی وجہ سے، اس کا باپ مارا تھا نا. اور پھر اس میں ایک اندر حکمت تھی، یہ تھی کہ جیسے ہی نماز جنازہ پڑھے ہیں اور یہ پروٹوکول دیے ہیں کہ اس کے قبیلے کے اکثر لوگ ایمان لے آئے، یہ اخلاق دے کر سب لوگ سمجھ گئے کہ یہ نبی کا ہی دل گردہ ہو سکتا ہے کہ جس کو پوری زندگی کسی نے اتنا ٹارچر کیا ہو، آؤٹ آف وے جا کر کے جو ہے اس پہ الزام لگایا ہو، اور اس کے لیے یہ حد تک جو ہے اس کو بخشوانے کی اپنی نیت ہے، یہ ایک نبی کا ہی اخلاق ہو سکتا ہے، ایک عام انسان کا نہیں ہو سکتا. سب لوگ دھڑا دھڑی مان گئے، جو کچے پکے تھے سب. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ ادھر تھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگاہ صرف یہیں پر تھی، لیکن بات اپروو اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. جیسے ہی جو ہے جنازے سے فارغ ہو کر کے ابھی ہاتھ جھاڑے ہی تھے، آپ ابھی گھر آ ہی رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے فوراً آیت نازل کی، ولا تصلی علی احد من مات ابدا ولا تقم علی قبری، اس کے بعد آپ کبھی بھی کسی بھی منافق کی نماز جنازہ نہیں پڑھیں گے نہ اس کے قبر پہ کھڑے ہوں. آپ کو کلیئر کٹ منع چاہیے نا، تو لیجیے کلیئر کٹ منع. تب سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم منافقین کی نماز جنازہ بند کر دیے، اور اب جب نماز جو ہے کبھی بھی جنازہ آتا تھا تو منافق اگر ہوتا تھا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے تم لوگ پڑھ لو، ٹھیک ہے میں بھی. تو اس طرح پڑھ لیا گیا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کہتے ہیں کہ مجھے خود آج بھی تعجب ہے کہ میں کیسے اپنی جرت پر جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پکڑا کھینچ دیا تھا، کپڑا کھینچ دیا تھا، مطلب آدمی جذبات نہیں، جذباتی نیچر کے بھی تھے بھی، کیسے میں کپڑا کھینچ دیا تھا، کیسے میں کہاں تک آرگو کر لیا تھا. ایک رسول کو ٹیچ کرنا معمولی بات ہے کیا؟ لیکن آپ دیکھ لیجئے یہ جہاں دو سبق ملتے ہیں اس سے، ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق میں جب کنٹراسٹ دکھانے کی کوشش کیا کہ ایسے انسان کو بخشش کے لیے یہاں تک تمنا تھی، دوسرے یہاں پر ایک بہت بڑی جو چیز ملتی ہے وہ کیا کہ ہر آدمی قرآن کے سامنے جواب دے ہے، ایون کے رسول بھی.
اور ایک ادنا صحابی بھی ٹوک سکتے ہیں ان کو. یہ تربیت کا ایک انداز تھا. ورنہ آپ جانتے ہیں کہ فوراً آبجیکشن کیا ہونا چاہیے تھا، عمر میں رسول ہوں تم رسول تو نہیں ہو، یہی ہونا چاہیے تھا نا. ہم لوگ رہتے اور کوئی بچہ اس طرح کرتا تو ہم لوگ ڈانٹ دیتے کہ نہیں، خاموش رہو، سوال کرتا بدتمیز یہ ہے وہ فلاں ہے. یہاں پر کچھ نہیں، آپ دیکھیں پورے واقعے کے بعد کچھ نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر رضی اللہ کا فیور ہی میں آیت نازل کر، اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نہیں بولے. کیوں؟ کیونکہ تربیت کر کے جان، یہ تربیت کر کے جائیں گے کہ قرآن جو ہے کانسٹیٹیوشن بک ہوگا آف اسلام، اور اس کے سامنے خلیفہ بھی جواب دہ ہوگا، ایون کہ وقت رسول کو بھی جو ہے اپنے عمل کے ثبوت میں قرآن سے دلیل لانی پڑے گی. اور انہوں نے دلیل دیا کہ دیکھو جو تم آیت پیش کر رہے ہو کہ جس میں تم کو لگتا کہ مجھے منع کیا گیا، اس میں منع نہیں کیا گیا، اس میں مجھے اختیار دیا گیا، تو اس اختیار کا میں فائدہ اٹھا رہا ہوں. پھر جب اللہ تعالیٰ نے کلیئر کٹ منع کیا تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے. تو یہ دیکھیے صحابہ کرام کو تربیت کا انداز. کہا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب خلیفہ بنے اور عورتیں جو ہے بہت زیادہ مہر کو باندھنا شروع کر دی کہ میں 5 لاکھ لوگ ہوں، 6 لاکھ لوں گی، 7 لاکھ لوں تب نکاح کروں گی، تو صحابہ کرام نکاح نہیں کر پا رہے تھے تو آ کر کے شکایت کیے کہ کچھ تو کنٹرول کیجیے ان کو. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جو ہے ایک مجلس بیٹھا کہ دیکھو بہت زیادہ جو ہے مہر باندھو گے تو کیسے نکاح ہوگا، تو میں چاہتا ہوں کہ اس کو ایک لمٹ کر دوں، 5 لاکھ، 4 لاکھ، 3 لاکھ جو بھی ہے ایک فکس کر دوں، اس سے آگے کوئی ڈیمانڈ نہیں کرے. اس پر ایک عورت کھڑی ہو گئی، ہو آر یو، آپ کون ہوتے ہیں اس چیز کو فکس کرنے والے جس کو اللہ نے فکس نہیں کیا ہے. سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اگر تم احد پہاڑ کے برابر بھی سونا اگر اپنی بیوی کو مہر میں دے دیے ہو تو تم واپس نہیں لے سکتے اسے. تو جب اللہ تعالیٰ نے احد پہاڑ بولا تھا تو آپ اس کو جو ہے فکس کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی بات واپس لیے تھے کہ نہیں لیے تھے، کہ ایک عورت نے عمر کو جو دین سکھائی آج، اور آج کل کے بادشاہ دیکھ لیجیے، آپ کہیے کہ یہ گانا جو ہے فلم ہال کھولنا جو ہے اسلام میں جائز نہیں ہو، کہ اچھا میں خلیفہ ہوں کہ تو خلیفہ ہے، اور پھر علماء کرام اس کے سپورٹ میں آ جائیں گے کہ نہیں آ جائیں گے. تو یہ جو تھا آپ کے سامنے میں پوری بات رکھنے کی کوشش کیا تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ جو پورا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے پورا لائف اسٹائل جس کو سیرت النبی کہتے ہیں، اور جو قرآن جو اصل نادر ہوا تھا نا، یہ بات سمجھ لیجئے کہ یہ قرآن جو حرام و حلال کا صرف مسئلہ بتانے کے لیے نہیں آیا تھا. حرام و حلال کا مسئلہ جاننے کے لیے آپ کو مشکل سے 6 مہینہ بھی نہیں لگے. قرآن میں جتنے حرام و حلال آئے ہیں نا، 6 مہینہ میں بھی آرام سے حرام و حلال آرام سے جان سکتے ہیں. یہ 23 سال میں کیوں نازل ہوا؟ حرام و حلال بتانے رہتے تو ایک ساتھ قرآن بھی نازل کر دیتے نا، تب بھی کافی تھا. یہ لیجئے بھائی حرام و حلال کا چیپٹر ہے. قرآن ایکچوئل میں ریولوشنری پروسیس کا گائیڈ بک ہے، ایک ریولوشنری پروسیس کو گائیڈ کیا ہے قدم بقدم قدم بقدم قدم بقدم، پھر وہ کلیکٹ ہو کر کے ادھر قرآن بنا ہے، یہ سیرت النبی بنی ہے. قرآن جو ہے ریولوشنری پروسیس کے گائیڈ بک ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ریولوشنری پروسیس کے جو ہے لیڈر ہے. اس انداز میں جب آپ سیرت النبی پڑھیں گے، قرآن پڑھیں گے، تب آپ کو بات سمجھ میں آئے گی کہ قرآن کی کیا اہمیت ہے اور سیرت کی کیا اہمیت ہے. ورنہ آپ کو لگے کہ قرآن میں ہے ہی کیا، 20 پارے میں تو مکی سورہ ہے جو ایمان کی بات ہے، ایمان بالآخرہ کی بات ہے، وہ آلریڈی ہم کو جب گاڈ گفٹڈ ملا ہوا تو ہم پڑھیں کیا اس. جنگ ہونی تھی جنگ ہو گئی، آپ تو کرنی نہیں، آپ تو توبہ کر چکے ہم لوگ، تو آپ کو کیا مطلب، تب حدیث پڑھو. یاد آپ دیکھیں درس قرآن چھوڑ کے درس حدیث شروع کر دی، جبکہ درس حدیث تو ہونی نہیں چاہیے. حدیث جو ہے یہ ایکسپلینیشن آف قرآن ہے. مسلمانوں کا جو سلیبس بک ہے نا، یہ قرآن مجید ہے، اس کو سمجھنے کے لیے حدیث کی ضرورت ہے. اس کو اگنور کر کے جو ہے ایکسپلینیشن کا درس دینے لگیں گے. ٹیکسٹ بک یہ ہے، کمپلیمنٹری بک جو ہے حدیث. اس کو اگر پراپر طریقے سے سمجھنا ہے تو بنا حدیث کے نہیں سمجھ سکتے آپ، لیکن آپ اس کو دبا کر کے آپ حدیث کو اٹھا دیں گے تو ویسے جیسے انڈیا میں جو ہے شوہر کو دبا کر کے بیوی کو اٹھا دیں گے. تو ہر جگہ درس جو ہونا چاہیے وہ قرآن مجید کا ہونا چاہیے، اس کے لیے سپورٹ جو ہے حدیث ہے،
سب سے بہترین تفسیر جو ہے جو حدیث کے حساب سے ہونی چاہیے، بلکہ قرآن کے تفسیر قرآن کے آیت کے ذریعے سے، اور دوسرے نمبر پر قرآن کی تفسیر احادیث کے ذریعے سے۔ اسی لیے میں دیکھا سیرت النبی بیان کر رہا ہوں، لیکن آپ کو کئی پچاسوں آیات میں بتا چکا ہوں، تو میرا جو ہے اسٹوری سنانا مقصد نہیں رہتا، میرا گھوم پھرا کر کے میں ہسٹری بھی بتاؤں گا نا تو آپ کو قرآن ہی سناؤں، سیرت بھی بتاؤں گا تو قرآن ہی سناؤں۔ اب میں تو ایک تیاری کر رہا ہوں کہ ایک سیرت النبی تو میں جو ہے دو چار سال میں ایسا دوں گا جس میں سارے قرآن کی آیات اور سارے احادیث بیشتر اس میں انکلوڈ کر دوں گا ان شاء اللہ، اور تقریباً جو ہے 10 سے 20 ہزار صحابہ کرام کو بھی انکلوڈ کر دوں گا، کیوں کہانی سننے میں اچھا لگتا ہے تو ٹھیک ہے وہی سنی۔ اور میں تو کہتا بھی ببانگ دہل کے قرآن مجید کے سب سے بہترین اگر کوئی تفسیر ہے تو وہ سیرت النبی، یہ میں اپنے طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں۔ صحابہ کرام جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی کے پاس حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور بولے کہ اماں جان یہ بتائیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسا تھا، کردار کیسا تھا، کیریکٹر کیسا تھا، عبادات تو ہم جانتے ہیں، عقیدہ بھی جانتے ہیں، اخلاق بتائیے، مورل۔ تو انہوں نے تعجب سے سوال کیا کہ نہیں علم تقرأ القرآن، کیا تم لوگ قرآن اسٹڈی نہیں کرتے، قرآن کی تلاوت نہیں کرتے؟ قرآن کی تلاوت ہم رات دن کرتے ہیں، ہم اخلاق جاننا چاہتے ہیں۔ کانا خلق القرآن، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تو ڈٹو کاپی قرآن تھا، وہی کیے جو قرآن میں کرنے کے لیے کہا گیا، نہ ایک انچ آگے گئے نہ ایک انچ پیچھے گئے، اس سے جنگ کیے جس سے قرآن نے جنگ کے لیے کہا، اس سے صلح کیے جس سے صلح کرنے کے لیے کہا، ایک لائن بھی جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آگے پیچھے کا قرآن کا بتا۔ تو پھر پوری سیرت النبی کلیکٹ ہو کر کے قرآن ہی بن جاتا کہ نہیں، یہ تھیوریٹیکل ہو جاتا وہ پریکٹیکل ہو جاتا ہے، انسان جو مجبور ہے کبھی جو تھیوریٹیکل بات زیادہ سمجھتا ہے کبھی پریکٹیکل سمجھ میں آتا، ہر آدمی کو آپ جانتے ہیں کہ تھیوری دینے کے بعد اگزامپل دینا پڑتا ہے، اگزامپل کہاں سے لے کے آئیں گے؟ محمد صلی اللہ تعالیٰ نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تم لوگوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں بیسٹ اگزامپل ہے، زندگی گزارنے کے لیے بھی، اچھا انسان بننے کے لیے بھی، اور دنیا میں ایک صالح انقلاب لانے کے لیے، ظالم کا گردن پکوڑنے کے لیے، دنیا میں انصاف قائم کرنے کے لیے، کیونکہ دنیا میں جو ہے امت مسلمہ خیر امت کا رول کیا ہے، خیر امت دنیا میں رہے بھی اور دنیا میں ظلم بھی ہو، سارے بے حیائی ہو، برائی ہو، اور پھر خیر امت بھی موجود ہو تو خیر امت کہلائی، خیر امت کے موجودگی کے بعد تو خیر پھیلنا چاہیے نا، تو یہ شر کیوں پھیل رہا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ خیر امت یہ خیر کا کام نہیں کر رہی ہے، اس نے دنیا جو ہے شیطانوں کے حوالے کر دیا ہے، مسجد اپنے ذمے لے لیا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے کہا خلیفہ تو میں تم کو بنایا تھا، تو تم جو ہے دوسرے کے حوالے کیسے کر دیے، اور اپنے آپ کو نیک سمجھ رہے تھے، دیکھو میں سیاست کی بات نہیں کرتا، ایسا لگتا ہے سیاست اسلام میں ہے ہی نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیاست کی تعلیم دے ہی کہ نہیں گئے، سیاست کا چیپٹر قرآن میں ہے ہی نہیں۔ یعنی آج کے لوگ جو ہے مجھے سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ خدا کو سکھانا چاہتے ہیں، رسول کو سکھانا چاہتے ہیں، یا کیا کرنا چاہتے ہیں، کچھ سمجھ ہی میں نہیں آتا، جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیز، اس پہ فخر محسوس ہوگا، ہم سیاست سے بات نہیں کرتے، آج جب الیکشن کا ٹائم آتا تو سب سے آگے وہی آ جاتے ہیں، ہم رہنمائی کریں گے کس کو ووٹ دینا، بھائی آپ تو کہہ رہے تھے ہم کو سیاست سے مطلب ہی نہیں، تو آپ کیوں رہنمائی کے لیے آگے آگے، اگر آپ ڈاکٹر نہیں تو آپریشن کے لیے تیار کیوں ہوئے؟ جتنے بھی مدرسے کو علماء کرام ہیں ان کا اپنا فخر کس بات پہ رہتا ہے؟ بھائی ہم دنیا کی بات نہیں کرتے، ہم دین کی بات کرتے ہیں، اللہ رسول کی بات کرتے ہیں، ہم سیاست کی بات کرتے ہی نہیں، لیکن الیکشن آ جاتا ہے تو آپ کیمپین کرنا کیوں شروع کر دیتے ہیں کہ اس کو ووٹ نہیں دو اس کو دو؟ بھائی جب آپ کیپیبل نہیں ہیں، جب آپ کو نالج نہیں ہے، جب آپ کو ایکسپیرینس نہیں ہے، جب تجربہ نہیں ہے، جب آپ کو واقفیت نہیں ہے، تو آپ اس میٹر میں ہاتھ کیوں ڈالتے ہیں؟ عجیب ستم ظریفی، آپریشن جانتے نہیں ہیں، ڈاکٹر ہے نہیں، آپ آپریشن کرنے کے لیے تیار، بچہ اب تمہارا بیمار ہے، اپینڈکس سے لو میں چیر دیتا ہوں، اب پتا چلا چیر پھاڑ کر رکھ دیے، علاج کر نہیں پائے۔ تو اس لحاظ سے آپ سمجھ جائیے کہ قرآن براہ راست آپ لوگ اسٹڈی کیجئے، سیرت النبی آپ لوگ براہ راست اسٹڈی کیجئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانی کو جاننے کی کوشش کیجئے۔ یہ جو ہمارے یہاں جو ہے انٹروڈکشن آف دین ہوا ہے، انٹروڈکشن آف قرآن ہوا ہے، بلکہ ایون کہ انٹروڈکشن آف اللہ ہوا ہے، یہ بھی انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کا الگ انٹروڈکشن ہے، بہت الگ ہے سیرت النبی،
ہمارے تو ایسا لگتا ہے کہ صحابہ کرام کو تو کچھ قربانی دینی ہی نہیں پڑی تھی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو مدینہ آ گئے تھے, جو تھوڑے سے طائف وغیرہ میں جھیلنا پڑا پڑا وقیا تو کیا تھا, ایک دم مدینہ آتے ہی ٹھنڈے چھاؤں میں آ کے بس آرام سے جو بیڑا پار تھا, جبکہ یہ معاملہ نہیں تھا. اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھ بند ہونے کے باوجود یہ دین کے غلبے کا جو ہے پروسیس آگے بڑھتا رہا, رکا نہیں. جب میں اس کے بعد خلفاء راشدین کا واقعہ بیان کروں گا 29 سال, تو میں تو پڑھ پڑھ کر کے یاد کر کر کے پریشان ہوں, اتنی جنگ ہے کہ میں کہاں سے یاد کروں, کس کو یاد کروں, کس کو چھوڑوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں تو ٹائم نہیں ملتا تھا, نہ تو ایک ایک وقت میں تین تین طرف لانچ کیے ہوئے تھے, اب پوری دنیا پریشان تھے, سر پکڑ بیٹھے تھے کہ یارب والوں کو کیا ہو گیا, کیوں ہم پہ چڑھ دوڑ ہے, تو اس کو کیا ڈیفینس کریں گے آپ. سب جو ہے قادسیہ میں بھی جو ہے سیلف ڈیفینس ہو رہا تھا کیا, یرموک میں سیلف ڈیفینس ہو رہا تھا کیا, شام فتح ہو رہا تھا سیلف ڈیفینس تھا کیا, کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں. پوری دنیا ہسٹری پڑھ چکی ہے, آپ نہیں پڑھیں تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ جو ہے بلی کو دیکھ کر کے آنکھ بند کر لیے ہیں تو کبوتر سوچتے کہ بچ جائیں گے, طوفان کو دیکھ کر کے شترمرغ جو ہے ریت میں سر ڈال دیا تو سوچے کہ طوفان چلا گیا. علمی میدان میں مقابلہ کیجیے, آپ جو اسٹڈی کیجیے پہلے سیرت النبی کا, گراؤنڈ سے ریئلٹی کو آپ ایکسیپٹ کیجیے, دین کے تانے بانوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے, پھر آپ سمجھیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل کنٹریبیوشن امت کے لیے کیا ہے, انسانیت کے لیے کیا ہے. دنیا میں ایک ہی مرتبہ ہوا ہے کہ کچھ لوگ کھڑے ہوئے ہیں مظلوموں کی داد رسی کے لیے جان دینے کے, دنیا کو بادشاہت کے چنگل سے آزاد کرنے کے, تاکہ اب تم لوگ آزاد ہو, چاہو تو اسلام کو قبول کرو چاہو تو نہ کرو. جب تک یہ کیسر و کسرا کے دیواروں کو نہیں توڑا جاتا, انسان تو آزاد ہی نہیں تھا کہ اپنے جو ہے چوائس سے جو ہے اپنا مذہب انتخاب کرے, یہ بیریئر کس نے توڑا تھا, یہ تو اسلام نے توڑا تھا نا. اب اس کے لیے تو جنگ کرنی پڑتی کہ نہیں کرتے, کیسر و کسرا کو جو ہے ہٹانا پڑتا کہ نہیں پڑتا. تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل کنٹریبیوشن ہے جو ہے ہم اپنا جواب نہیں دے پاتے کیونکہ کمپریہنسو اسٹڈی نہیں رہتی ہے, تو لہٰذا پڑتا نہیں سب ڈیفینس سب ڈیفینس سب ڈیفینس. بھائی یہاں تک تو آپ زیادہ سے زیادہ آ سکتے ہیں خندق تک, لیکن اس کے بعد جو کچھ بھی ہوا اس میں تو سب آفینسو, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آرڈر دیا تھا والذی ارسل رسولہ بالہدیٰ ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. وہ اللہ جس نے آپ کو جو ہے بھیجا ہے کس کے ساتھ, دو چیز کے ساتھ, ایک الہدا ٹوٹل گائیڈنس قرآن مجید کے ساتھ, ودین الحق اس کے بیس پر ایک نظام زندگی کے ساتھ, کمپلیٹ سسٹم آف لائف کے ساتھ. کس لیے؟ خالی تلاوت کے لیے نہیں, تقریر کے لیے نہیں, لیو زیرو الدین کلی, تاکہ تمام ادیان بادلہ پر اس کو غالب کر رہا جائے. ولو کر المشرکون ولو کر الکافرون, کافروں کو پسند ہونا ہو اس کا آپ کو پسند نہ پسند کا لحاظ نہیں کرنا, آپ اس کو لے کے آ جاؤ. تو یہ اصل مشن تھا. جب آپ جانتے ہیں کہ اسلام ہی حق ہے تو اس کا حق ہے کہ پھیلے, اب اس کے راستے میں کوئی آ گیا تو سائڈ کر دیا جائے, یہ اصل ہے. الملک للہ والحکم, اسی لیے آپ جانتے ہیں صحابہ کرام کے دور میں بارڈر ہوتا ہی نہیں تھا, کوئی بھی حدیث میں کوئی بھی قرآن میں کہیں پہ بھی اسلامی بارڈر بتا دیجئے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے میں یہ بارڈر تھا, اور عمر فاروق کے زمانے میں یہ بارڈر تھا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم میں یہ بارڈر تھا, اور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو یہ بارڈر تھا. بارڈر کا کانسیپٹ ہی نہیں تھا, یہ تو بدعت ہے جو اب ایجاد ہوئی ہے, یہ 19ویں صدی میں. اسلام میں بارڈر کا, جہاں تک بس چلے وہاں تک اسلام کا بارڈر. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تبوک تک بارڈر کر کے گئے, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ موقع ملا تو آر آگے بڑھا دیا کہ نہیں بڑھا دیا, احد عمر رضی اللہ تعالیٰ اور طاقت ملا تو اور پھیلا دیا کہ نہیں پھیلا دیا. اسلام کا تو ایک ہی اپنا ماننا ہے, الملک للہ, ملک کس کا ہے, عقیدہ درست کرو, ملک کس کا ہے, اللہ کا ہے تو پھر حکم کس کا ہونا چاہیے, آرڈر کس کا چلنا چاہیے. یہ عقیدہ کے اگینسٹ آپ فتوا دیتے ہیں. للہ ما فی السماوات و ما, کتنا آسانی سے پڑھ دیا نا, اللہ ہی کے لیے جو کچھ بھی آسمان میں جو کچھ بھی زمین میں, تو پھر بچا کیا. تو جب اللہ کے لیے ہے تو پھر شریعت کس کی نافذ ہونی چاہیے, دین کس کا نافذ ہونا چاہیے, آرڈر کس کا چلنا چاہیے. تو کتنا آسانی سے ترجمہ بھی کرتے, تلاوت کا ثواب لے کے آ جاتے ہیں, پتہ چلا ہوا بھی نہیں لگی کیا کھول کے گئے, اس میں قیامت چھپی ہے اس میں. للہ ملک السماوات و الارض, اللہ ہی کے لیے زمین آسمان کی بادشاہ, ٹھیک ہے, تلاوت ثواب 10 ہر لفظ پہ 10 منٹ مل گیا, بس ہو گیا. بھائی اس کے پیچھے کیا ہے, ایک مرتبہ ایک لڑکا ایک لڑکی کے بارے میں کہہ دیتا قبیل تو اس کے پیچھے قیامت ہوتی کہ نہیں ہوتی, بس قبیل تو بول دیا آگے بڑھ جاؤ,
للہ ملک السماوات والارض بول دیے، للہ ما فی السماوات بول دیے، 50 مرتبہ ہیمر کیا گیا، ہر سورے میں للہ ملک السماوات لائے گئے، تو کس لیے؟ کیا مطلب کہ زمین و آسمان کی بادشاہت اللہ کی، تو کس کا چلنا چاہیے؟ بس طاقت نہیں ہے تو ٹھیک ہے، کوئی دوسرا چلا ہے، لیکن اہل ایمان میں غیرت ہو، اس میں طاقت ہو، اور پھر کفر دندنا رہا ہو، ہاؤ اٹ گیٹ ناٹ پاسبل، یہ پاسبل ہے؟ تو اپنی جو ہے کمزوری جو ہے ایکسیپٹ کیجئے نا، میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہاتھ جوڑ کے دعا کیجئے، معافی مانگے اللہ تعالیٰ، ہم لوگ کمزور ہیں، ہم لوگ نکمے ہیں، ہم لوگ کوئی گڈ فار نتھنگ ہے جو تیرے دین کا ایک انچ بھی آگے نہیں بڑھا پا رہے، اپنے گھر میں بھی اسلام نافذ نہیں کر پا رہے، تو ہماری خطاؤں کو معاف کر، تیرا دین تو جو ہے حکمران ہی کے لیے آیا، الاسلام یا آلو والا، اسلام کے بغیر تو دنیا میں انصاف ہو ہی نہیں سکتا، دنیا میں جتنے لوگ کوشش کر رہے ہیں سب جو ہے وائلڈ گوز چیز کر رہے ہیں، ناکامی کی طرف جا رہے ہیں، کاش کہ امت مسلمہ کو اٹھنے کے موقع توفیق ملتی، تو اس لحاظ سے جو ہے سیرت النبی میں بہت زیادہ جو ہے آپ کے سامنے لایا، ابھی جو ہے 2-3 لیکچر اور ہوں گے، اور 12 ربیع الاول سے پہلے جو سنیچر آئے گا اس میں ہم ختم کریں گے، اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وفات جو ہے بیان کریں گے، اور پھر جو ہے اس کے بعد ہم خلفائے راشدین کا جو ہے سلسلہ شروع کریں گے، 23 سال کا، یہ 30 سال خلفائے راشدین، 23 سال دور نبوت اور 30 سال خلفائے راشدین، تب جا کر کے پورا جو ہے دور نبوت کمپلیٹ ہوگا، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بول کے کہتے ہیں علیکم بسنتی وسنت الخلفائے راشدین المہدیین، کہ تم پر لازم رہے گی میری سنت بھی اور میرے خلفائے راشدین کی سنت، کیونکہ ہدایت کے لحاظ سے اصولی لحاظ سے تو قرآن میں ہدایت کمپلیٹ ہو گئی ہے، لیکن اس کا جو ایکسپلوژن ہونا ہے، اس کا جو پریکٹیکل ہونا ہے، یہ جب تک خلافت کو بھی آپ نہیں لیں گے تب تک پوری نہیں ہوگی، ایک مسلمان خلیفہ ہے اس سے جو ہے کوئی رعایا جو ہے بغاوت کر دیتی ہے تو حکمراں کیسے اس کو ٹیکل کرے، یہ کیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ٹائم میں تو ہوا ہی نہیں، تو یہ کس ٹائم میں ہوا، ایک رعایا جو ہے اپنے حکمراں سے جو ہے بغاوت کر جائے تو حکمراں کیسے اس کو ٹیکل کرے، یہ کہاں چیپٹر میں کہاں پہ آئے گا، تو اس میں تو لکھا ہوا ہے لیکن اس کا پریکٹیکل کب آیا، تو دور خلافت میں آیا، تو جب تک دور خلافت کو جو ہے زمینے کے طور پر لے کر کے نہیں آپ اسٹڈی کریں گے تب تک آپ اسلام نہیں سمجھ پائیں، یہ بہت بڑی مہربانی ہمارے یہاں جو سمجھتے ہیں بس یہ ہو گیا نا، یہ اصولی لحاظ سے ہدایت گال گیا ہوں اکمل تو لکم دینکم اتمم تو علیکم نعمتی اور رضیت الاسلام، لیکن اس میں جو ہدایت ہے اس کا پریکٹیکل جو ایکسپلینیشن ہو رہا تھا وہ جا کر کے 30 سال میں، جس کی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے کے کہتے ہیں کہ علیکم بسنتی وسنت الخلفائے راشدین المہدی، یہ تم پر لاگو رہے گی، لازم رہے گی میری سنت بھی اور میرے خلفائے راشدین کی سنت، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا کرے، سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم انشد اللہ الہ الا انت ونستغفرک ونتوب